अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं लेकर आई हूँ लाइबा सईद का अब्बा नहीं मानेंगे, एक शॉर्ट नॉवेल है। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो काइंडली मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें, कमेंट कर दें, शेयर कर दें। चलिए आइए शुरू करते हैं। एक ऐसे लड़के की कहानी जो अपनी महबूबा के अब्बा को मनाने की सरतोड़ कोशिशें कर रहा है, मगर अब्बा हैं कि मान के ही नहीं दे रहे। सारा टब्बर मान जाएगा, मगर अब्बा नहीं मानेंगे। चलिए आइए शुरू करते हैं। काली आम सी टी-शर्ट के साथ ढीला सा ट्राउज़र पहने, जिसको टखनों से मोड़कर काफ़ी ऊँचा किया गया था। पाँचों से ट्राउज़र गीला हो चुका था, माथे पर बिखरे काले बाल, जिन्हें वो बार-बार हाथों से समेट रहा था। माथे पर बल डाले उसने ऊबताए हुए लहजे में अपने सामने खड़ी अपने दुश्मन को देखा। उसे लगा वो उसकी बेबसी पर उसे चिढ़ा रही है। गुस्से में आकर उसने उसे ठोकर मारनी चाहिए, मगर अपने बाप का रद्द-ए-अमल सोचकर वो लब भेंच गया। उसकी दुश्मन-ए-जान ने उसकी पतली हालत पर कहका लगाया। उसे तो ऐसा ही लगा। मैसम, कैसी है मेरी राज दुलारी? हफीज़ साहब ने घर के अंदर से आवाज़ लगाई, तो उसने उकताहट से एक नज़र उन मोहतरमा को देखा और फिर घर की तरफ जहाँ से बाप की आवाज़ आ रही थी। क्या होना है आपकी राज दुलारी को अब्बा? एक ही जगह तो पड़ी रहती है मोहतरमा। उसने जले दिल से कहा तो मुकाबिल ने फिर कहका लगाया। उसे तो ऐसा ही लगा। ओए खबरदार, अगर तुमने उसे कुछ कहा तो आज हम जो भी हैं उसी की वजह से हैं। ये दौलत, शोहरत सब उसी का नतीजा है, समझे? हफीज़ साहब ने गुस्से से कहा और साथ ही अपनी प्यारी को प्यार किया। बेटे को तो कभी गले से लगाया नहीं और इसे देखें। मैसम ने जले दिल से बुड़बुड़ाकर सामने खड़ी मेहरान गाड़ी माचिस की डिबिया बकौल मैसम की को देख कर कहा। आज से 25 साल पहले हफीज साहब ने एक लॉटरी का टिकट खरीदा था और मैसम की पैदाइश वाले दिन उस लॉटरी का टिकट निकला था, जिसके नतीजे में उन्हें ये माचिस की डिबिया और 5 लाख रुपए मिले थे। और पिछले 10-12 साल से वो रोज बिला नागा इस डिबिया को सुबह उठकर धोता था। हफीज साहब उसकी सफाई के मामले में बहुत कॉन्शियस थे। टायर साफ करने वाला कपड़ा अलग था, फ्रंट मिरर वाला अलग, सीटों के लिए अलग। और अगर कभी वो कपड़े मिक्स हो जाते तो मैसम की खबर नहीं थी। मैसम ने जॉब लगते ही सबसे पहले अपनी खुद की गाड़ी खरीदी, मगर ये उसकी खाम ख्याली ही थी कि अब्बा अब उससे गाड़ी नहीं धुलवाएंगे। बेटा भी कभी ऐसे करामाती काम कर ले तो मैं बेटे को ही गले लगा लूं, उन्होंने उसे घूर कर कहा। मत भूलें कि ये सब कुछ आपको मेरी ही बदौलत मिला है, खास करके ये आपकी प्यारी। मैं पैदा हुआ था तो ये दौलत शोहरत आई है। मैसम ने जले दिल के फफोले फोड़े। तुम मत भूलो कि प्यारी हमारी जिंदगी में आई थी तो ही तुम पैदा हुए थे। हफीज साहब ने भी हिसाब बेबाक किया। वो कहाँ बर्दाश्त कर सकते थे अपनी प्यारी की शान में गुस्ताखी। बेटा बैंक मैनेजर है और उससे अपनी ये माचिस की डिबिया धुलवाते आपको खुदा का खौफ नहीं आता अब्बा? आखिर को उसने उन्हें ब्लैकमेल करना चाहा, जो कि नामुमकिन था। हफीज साहब मुसलसल प्यारी के टायर और शीशे देख रहे थे कि आया मैसम ने सही साफ किए हैं या नहीं। वो एक खून आशान नजर उस जहरीली पर डालकर घर की तरफ चल दिया कि अचानक उसे पीछे से शराब की आवाज़ आई। या अल्लाह खैर, उसे दहलकर दिल पर हाथ रखा और पलटा। वो जानता था कि ये आवाज़ कहाँ से आई है और उसका शक बिल्कुल दुरुस्त था। अजीम साहब जो राइमा को यूनिवर्सिटी छोड़ने जा रहे थे, गाड़ी धोने से जमा होने वाले पानी पर फिसल कर गिर गए। अब्बा, राइमा ने दहलकर उन्हें आवाज़ दी और साथ ही उनकी तरफ बढ़ी। हफीज साहब और मैसम भी उन्हें उठाने लगे, जबकि वो खूंखार नजरों से मैसम को घूर रहे थे। चच्चा, उम्र हो गई आपकी तो अब बाइक भी नहीं संभाली जाती। मैंने तो पहले ही आपसे कहा था कि मैं आपको छोड़ दिया करूंगा। उन्हें अपनी तरफ गुस्से से देखता पाकर वो बिना सोचे समझे बोला। अजीम साहब को मजीद गुस्सा दिलवा गया। हाँ यार अजीम, क्या ज़रूरत है इतना ख्वार होने की? घर का बच्चा है। राइमा बेटी को भी पिक एंड ड्रॉप दे देगा और तुम्हें भी। अब उठो, ज़्यादा चोट तो नहीं लगी? अजीम साहब की नज़रों पर गौर किए बगैर हफीज़ साहब ने अपनी बात कही तो राइमा और मैसम ने एक दूसरे की जानिब देखा। जाओ मैसम, तुम राइमा को छोड़ आओ और तुम छुट्टी कर लो आज स्कूल से। पहला जुमला उन्होंने मैसम, जबकि दूसरा जुमला अजीम साहब से कहा। जी अब्बू। मैसम ने इंतहाई शराफत का मुजाहरा किया, जबकि अजीम साहब मुसलसल उसे कीनातोज नजरों से देख रहे थे। जाओ बेटा, तुम लेट हो रही हो और आओ मैं तुम्हें घर छोड़ाऊं। उन्हें वहीं खड़े देख हफीज साहब फिर बोले तो रायमा ने एक नज़र अपने अब्बा को देखा और उनसे इजाज़त मिलने पर वो खामोशी से मैसम के साथ चल दी। मैसम ने अजीम साहब को जाता देख एक हाथ बालों में मारा, ट्राउज़र के पॉइंचे जल्दी जल्दी नीचे किए और घर से अपनी गाड़ी की चाबी लेकर आया। अब वो अपनी राइमा को अपनी दुश्मन में तो बिठाने से रहा। गाड़ी मोड़कर उसने राइमा के लिए दरवाज़ा खोला और उसके बैठते ही वो जन से गाड़ी भगा ले गया। मगर वहां खड़े पानी पर से गाड़ी जब गुजरी तो कई छींटें हफीज साहब की प्यारी पर पड़ गईं।
یہ تھی جوہر ٹاؤن کے رہنے والے 26 سالہ محسن چودھری کی کہانی۔ محسن کو زندگی میں کسی چیز سے نفرت تھی تو وہ تھی ابا کی مہران گاڑی۔ اس کی پیدائش والے دن ابا کو لاٹری میں سے ایک مہران گاڑی اور 5 لاکھ روپے ملے تھے۔ انعام وصول کرتے ہی انہیں دوسری خبر بیٹے کی پیدائش کی ملی تھی، اور تب سے لے کر آج تک وہ اپنی زندگی میں آنے والے خوشی کے ہر موقع کو اس گاڑی کی مہربانی ہی سمجھتے، حتیٰ کہ محسن کی پیدائش بھی۔ جب بھی کبھی کوئی پریشانی آتی تو وہ یہ کہتے کہ پیاری ناراض ہو گئی ہے یا اسے نظر لگ گئی ہے، اور فوراً اس کا صدقہ دیتے۔ مسرت بیگم اور دیگر خاندان والوں نے بتھیرا سمجھایا، مگر حفیظ صاحب ایک کان سے سن کر دوسرے سے نکال دیتے۔ محسن اپنے ماں باپ کی اکلوتی اولاد تھا۔ ماں تو اپنے لال کے بہت لاڈ اٹھاتی، مگر باپ منٹ سے پہلے ماں کے لال کو پیلا کر دیتا تھا۔ 26 سال کی عمر میں پہنچنے کے باوجود وہ آج بھی روز اول کی طرح اپنی دشمن کو بلا ناغہ صبح دھوتا تھا۔ اس کی یہ ڈیوٹی بینک مینیجر بننے کے بعد بھی ختم نہیں ہوئی تھی۔ روز صبح آفس جانے سے پہلے وہ اس کو غسل دے کر جاتا۔ اگر کبھی اس پر خراش آ جاتی تو حفیظ صاحب گھر میں زلزلہ لے آتے۔ لاٹری سے ملنے والے پیسوں سے حفیظ صاحب نے پراپرٹی ڈیلنگ کا کاروبار شروع کیا تھا، جو کہ بہت چمک رہا تھا۔ انہوں نے اپنے گھر میں بھی کافی رد و بدل کر کے اسے جدید طرز کے مطابق تعمیر کروا لیا تھا، مگر ایک چیز تھی جو نہیں بدلی تھی، اور آف کورس وہ وہی ماچس کی ڈبیا ہی تھی۔ محسن نے جاب لگتے ہی پہلا کام گاڑی خریدنے کا کیا تھا۔ اس میں تو وہ خود مشکل سے فٹ آتا تھا، اور جب کبھی وہ تینوں بیٹھ جاتے تو سانس لینا مشکل ہو جاتا۔ مگر حفیظ صاحب کو اس کی نئی گاڑی کچھ خاص پسند نہیں آئی تھی۔ ان حالات میں اگر کوئی خوشگوار ہوا کا جھونکا تھا تو وہ تھی رائمہ، اس کی محبت۔ رائمہ اور وہ ایک دوسرے کے کزن تھے۔ ان کی امائیں سگی بہنیں تھیں اور باپ کزن تھے، اور جیسے کہ پاکستان کا قومی نشان ہی کزن میرج ہے، تو اسے خود پتہ نہ چلا کہ اسے رائمہ سے محبت کب ہوئی۔ وہ بچپن سے ایک ساتھ کھیلتے آئے تھے، ہر دکھ درد میں شریک ہوتے آئے تھے۔ گھر آمنے سامنے ہونے کی وجہ سے ایک دوسرے کے گھر تک رسائی بھی آسان تھی۔ اس نے اپنی یونیورسٹی کے لاسٹ ایئر میں رائمہ کو اپنی محبت کا بتایا تھا، اور اس کی طرف سے مثبت جواب ملنے پر وہ ہواؤں میں اڑ رہا تھا۔ محبت کو پا لینے کی خوشی ہی انوکھی تھی۔ محسن کے ماں باپ بھی کہیں نہ کہیں اس کی پسند کے بارے میں جانتے تھے۔ انہیں اس رشتے پر کوئی اعتراض نہیں تھا۔ ان کی فیملی کے سارے کزنز کو اس بات کی خبر تھی، مگر مسئلہ عظیم تھا، عظیم صاحب کا۔ رائمہ کے ابا اس رشتے کے لیے کبھی نہ مانتے۔ اپنی بیٹی کی پسند سے شاید وہ بھی واقف تھے، اور اسی لیے انہیں جہاں محسن نظر آتا وہ اسے جھاڑ پلانے کا کوئی موقع ہاتھ سے نہ جانے دیتے۔ اور دوسری طرف محسن بھی اپنی محبوبہ کے ابا کو پٹانے کے لیے سر توڑ کوششیں کرتا تھا، مگر سب بے سود۔ ابا مان کے نہیں دے رہے تھے۔ وہ جب بھی انہیں امپریس کرنے کی کوشش کرتا، الٹا خود اوپریس ہو جاتا اور عظیم صاحب کو ڈپریس کر دیتا۔ اس سب کی زندہ مثال آج صبح کا واقعہ ہی دیکھ لیں۔ سفید رنگ کی شلوار قمیض پہنے، ہم رنگ دوپٹہ گلے میں ڈالے، وہ باہر نکلی تھی۔ سیاہ بال کمر پر بکھرے تھے، جنہیں ایک طرف سے کان کے پیچھے اڑسا ہوا تھا۔ چلتے چلتے اس نے سیاہ چشمہ آنکھوں پر لگایا اور بالوں کو جھٹکا۔ سیاہ پمپ شو میں مقید پاؤں سے قدم اٹھاتی وہ پورچ میں کھڑی کالی چمچماتی گاڑی کی طرف بڑھ رہی تھی۔ اس کے پہنچنے پر وردی میں ملبوس ڈرائیور نے بیک سیٹ کا دروازہ کھولا، مگر وہ بیٹھی نہیں، اور آگے بڑھ کر ڈرائیونگ سیٹ کا دروازہ کھولا اور بیٹھ کر ڈرائیور کو ہاتھ جھلا کر جانے کا کہا۔ آج اس کا ارادہ خود ڈرائیو کرنے کا تھا۔ فضا نے اگنیشن میں چابی گھمائی اور گاڑی سٹارٹ کی۔ اس کی گاڑی کے پیچھے ایک دوسری گاڑی بھی سڑک پر دوڑ رہی تھی، جس میں کچھ سپاہی اسلحہ لیے اس کے پروٹوکول کے لیے موجود تھے۔ کچھ اس کی شخصیت کا روب تھا تو کچھ اس بلیو لائٹ گاڑی کا، کہ سب اسے رک کر دیکھنے پر مجبور ہو رہے تھے۔ فضا کو احساس ہوا کہ گاڑی میں کچھ جلنے کی بو آ رہی ہے۔ پھر ایک جھٹکے میں اسے خیال آیا کہ وہ کہاں ہے اور کیا کر رہی ہے۔ میرے خدا، یہ کیا کر دیا فضا، تو نے پورے کا پورا پراٹھا جلا دیا۔ اب تو تیری خیر نہیں اماں سے۔ فضا آج پھر اپنے کبھی نہ سچ ہونے والے خواب میں کھو کر ایک اور نقصان کر بیٹھی تھی۔ اتنی خواہش تھی مجھے سول سروس میں جانے کی، میرے پاس بھی گورنمنٹ کی گاڑی ہوتی، اس کے اوپر بلیو رنگ کی لائٹ لگی ہوتی، میں جہاں جاتی میری گاڑی کی لائٹ دیکھ کر لوگ دور سے ہی ڈر جاتے کہ کوئی بڑی ہستی آ رہی ہے۔ مگر ہائے رے قسمت، ابا ہی نہیں مانے۔ معمول کی طرح وہ ملگجے سے ہولیے میں بالوں کو عجیب انداز میں باندھے، شلوار کو کھینچ کر ٹخنوں سے بھی اوپر کیے، دوپٹہ لاپرواہی سے کندھے پر ڈالے، مشین کی طرح پراٹھے بیل کر توے پر ڈال رہی تھی، اور ساتھ ہی اپنا 4 سال پہلے کا غم ہلکا کر رہی تھی۔ محترمہ فضا نور امان کو سول سروس میں جانے کا شوق تھا، یا پھر آرمی میں، مگر امان صاحب ذرا سخت طبیعت کے واقع ہوئے تھے۔ اس کی خواہش کو لبوں میں ہی اپنے اس جملے سے دبا گئے، بس بس یہ پیشے لڑکیوں کے لیے ٹھیک نہیں ہے۔ اور اس کے بعد سے فضا نور کو جب موقع ملتا وہ اسی طرح اپنا غم ہلکا کرتی، مگر کبھی ابا کے سامنے زبان کھولنے کی زحمت نہیں کی تھی۔
خود کو اس گاڑی میں تصور کرتے وہ بالکل اس جہان میں ہی پہنچی تھی، جبکہ اس کی بڑی ہستی والی بات پر حسیب نے ایک نظر اسے دیکھا اور بمشکل اپنا کہا دبایا۔ ہاں تو میری پیاری بہنا، اس میں ایسی کون سی بات ہے؟ تم اپنی گاڑی لے کر اس پر خود سے بلیو لائٹ لگوا لینا، 20 روپے کی ملتی ہے، میں لا دوں گا تمہیں۔ حسیب نے اس کی مشکل چٹکیوں میں حل کی۔ تم تم دفع ہو جاؤ یہاں سے، میرے ہاتھوں ضائع ہو جاؤ گے کسی دن۔ اپنا مذاق بناتے دیکھ وہ دانت پیس کر بولی اور ساتھ ہی ہاتھ میں پکڑا بیلن بھی اس کی طرف گھمایا۔ وہ کہکا لگاتا کچن سے بھاگ گیا۔ فضا نے پلٹ کر چولہے پر رکھی چائے اتاری۔ اسی دوران حسیب پھر کچن میں داخل ہوا۔ ویسے تم کسی ایسے شخص سے شادی کر کے بھی اپنا خواب پورا کر سکتی ہو جو یا تو سول سروس میں ہو یا پھر آرمی میں۔ کچن کے دروازے کو پکڑے آدھا کچن میں لٹکتے ہوئے وہ کہہ کر فوراً بھاگا کہیں فضا غصے میں اسے باقی بیلن نہ مار دے، مگر اس کی بات سن کر فضا سوچ میں پڑ گئی۔ یہ تو میں نے سوچا ہی نہیں، واہ کتنا مزہ آئے گا۔ وہ خیالوں میں کھوئی خود کو پھر اسی گاڑی میں تصور کر رہی تھی، مگر اس دفعہ وہ ڈرائیونگ سیٹ پر نہیں بلکہ اس کی بغل والی سیٹ پر تھی، اور ڈرائیونگ سیٹ پر ایک خوبرو سا لڑکا ڈرائیو کر رہا تھا۔ اس کے خیالوں میں خلل جلنے کی بو نے ڈالا اور یہ دیکھ کر اس کے اوسان خطا ہو گئے کہ یہ پراٹھا بھی جل چکا تھا۔ اسے جلدی سے پراٹھا اتارا اور اسے خشک روٹیوں والے تھیلے میں چھپا دیا، کیونکہ فاطمہ بیگم سے صبح صبح اس کا عزت کروانے کا کوئی ارادہ نہیں تھا۔ وہ اکثر اس طرح کے کام کر جاتی تھی، مگر فاطمہ بیگم کو آج تک خبر نہ ہوئی تھی۔ اکثر اسے دودھ ابل کر شیلف پر گر جاتا تو وہ انتہائی پھرتی سے کپڑا لے کر شیلف بھی صاف کرتی، ساس پین کو بھی باہر سے صاف کر دیتی اور جتنا دودھ ضائع ہوتا اس کی جگہ پانی ملا کر دودھ والے کو گالیاں پڑوا دیتی۔ ایسے کاموں میں تو اس کی پھرتیاں دیکھنے والی ہوتی تھی۔ فاطمہ بیگم آج تک اس کی حقیقت جان نہیں پائی تھی۔ پتی دیو نے تو خیالوں میں ہی میرا اتنا نقصان کروا دیا، حقیقت میں جب ملیں گے تو پتہ نہیں کیا کیا دھماکے ہوں گے۔ نہیں نہیں فضا، ایسا نہیں سوچنا۔ خود کو سرزنش کرتی وہ ناشتہ اٹھا کر باہر چل دی۔ یہ تھی امان اللہ صاحب اور فاطمہ بیگم کی بڑی اور سگھڑ اولاد فضا نور، پیسے کے معاملے میں نہایت کنجوس، گھر کے کام پھرتی سے کرنے والی، صرف دیکھنے میں معصوم لیکن شرارتوں میں سب سے آگے، تھوڑی جھلی مگر سمجھدار بھی، جتنی نرم مزاج اتنی ہی غصے کی تیز، سیاہ آنکھوں، لمبے سیاہ بال جن کو وہ کبھی کبھار ہی سنوارتی تھی، گورا رنگ، تیکھی ناک، گھنی بھویں، مناسب قد۔ اس کا قد چھوٹا نہیں تھا مگر حسیب کے مقابلے میں وہ واقعی چھوٹی لگتی تھی۔ ہر بہن اپنے بھائی کے سامنے چھوٹی ہی ہوتی ہے اور بہنیں چھوٹی ہی اچھی لگتی ہیں، ایسا میرا نہیں، فضا نور کا کہنا ہے۔ حسیب بھی امان اللہ صاحب اور فاطمہ بیگم کی دوسری اولاد تھا، فضا سے 2 سال چھوٹا مگر قد میں اس سے کافی لمبا۔ فضا ابا کے منع کرنے کے بعد پنجاب یونیورسٹی لاہور میں گرافک ڈیزائننگ میں BS کر رہی تھی، اس کا آخری سال چل رہا تھا، جبکہ حسیب UET لاہور سے سول انجینئرنگ کر رہا تھا۔ حسیب کی آنکھیں فضا کی نسبت بھوری مائل تھیں، سلکی بھورے بال، وہ جم جانے کا بے حد شوقین تھا، اپنا کمرہ اس نے باڈی بلڈرز کی تصویروں سے بھرا ہوا تھا، ورک آؤٹ کی وجہ سے اس کا جسم کثرتی تھا، وہ فضا سے چھوٹا نہیں بلکہ بڑا لگتا تھا، اور یہی بات فضا کو بری لگتی تھی، مگر وہ جتنا بھی لڑ لیتے سکون انہیں پھر بھی ایک دوسرے کو سارے دن کی ساری باتیں بتا کر ہی ملتا تھا۔ امان ہاؤس میں کل 6 لوگ رہتے تھے، امان اللہ صاحب، ان کی زوجہ فاطمہ بیگم، ان کی اولاد فضا اور حسیب۔ امان اللہ صاحب کے بھائی جو کہ لندن میں جاب کے سلسلے میں رہتے تھے کبھی کبھار ہی پاکستان آتے تھے، ان کی اہلیہ نازیہ بیگم اور ان کی بیٹی مناہل جو کہ 10th کے پیپر دے رہی تھی۔ فضا تیار ہو جاؤ جلدی تم نے جانا نہیں ہے کیا یونیورسٹی؟ فاطمہ بیگم نے اسے مسلسل ادھر سے ادھر بھاگتے دیکھ کر کہا۔ صبح کا ناشتہ فاطمہ بیگم اور نازیہ بیگم مل کر بناتی تھیں، مگر کل فاطمہ بیگم کی طبیعت ذرا ناساز تھی، اس لیے فضا صبح ہی صبح کچن میں گھسی ناشتہ بنا رہی تھی اور نازیہ بیگم اس کی مدد کر رہی تھیں۔ اس نے کیا تیاری کرنی ہے؟ انہی کپڑوں کو اس نے برقعے میں چھپا کے بالوں کے گھونسلے کو اسکارف سے ڈھک لے گی؟ حسیب نے پراٹھے کا لقمہ منہ میں ٹھونستے لاپرواہی سے کہا تو مناہل ہنس پڑی۔ یہ سچ ہی تھا، وہ اکثر یونیورسٹی برقع پہن کر جاتی تھی، وجہ یہ نہیں تھی کہ وہ باقاعدگی سے پردہ کرتی تھی، بس وہ برقعے میں خود کو محفوظ تصور کرتی تھی۔ برقع پہننے کے اسے بہت فوائد تھے، نہ تو روزانہ اسے نئے کپڑے پہننے پڑتے تھے اور نہ ہی اتنا تیار ہونا پڑتا تھا۔ 2 منٹ سے بھی کم وقت میں وہ برقع پہن کر اسکارف سر پر لپیٹ کر تیار کھڑی ہوتی تھی۔ تم کیوں ہنس رہی ہو بیٹری؟ پیپر ہے تمہارا، تیاری کیسی ہے؟ مناہل کو ہنستے دیکھ حسیب نے بڑا بھائی بن کر ذرا روب سے پوچھا۔ اس کی گول مٹول جسامت اور آنکھوں پر نظر کے چشمے کی وجہ سے وہ اسے بیٹری کہتا تھا۔ میری تیاری بہت اچھی ہے، مناہل نے چشمہ ناک کے اوپر کرتے ہوئے اترا کر کہا۔ ہاں پتہ ہے، 700 سے اوپر نمبر نہیں آنے تمہارے، لکھوا لو مجھ سے۔ حسیب نے بازو لمبا کر کے کسی بزرگ کی طرح قیاس آرائی کی تو مناہل نے آنکھیں گھمائی۔ ہاں، 9th میں بھی آپ نے ایسے ہی کہا تھا اور 450 مارکس آئے تھے میرے۔ بی بی وہ کورونا کا ٹائم تھا، اس دفعہ تمہیں لگ پتہ جائے گا۔
उसने फिर उसे डराया, पता नहीं आप बड़ों को ऐसा क्यों लगता है कि छोटे कभी आपसे अच्छे मार्क्स नहीं ले सकते, और अगर मार्क्स आ जाएं तो आपके पास हजार उज़र होते हैं कि चेकर ने चेक अच्छे से नहीं किया। भला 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 बात उसकी 16 आने सच थी। बड़ों को वाकई यही लगता है कि उनके छोटे उनसे ज्यादा नंबर नहीं ले सकते, और जब नंबर आ जाएं तो उनके पास लाख बातें होती हैं जिनमें से धांधली हुई असर फहरिस्त होता है। तुम इसे छोड़ो, अपना बताओ। आज तुम्हारा भी पेपर है। कल का सारा दिन तुमने इन नंगे पंगों को नंगे पंगों की तस्वीरें अपने कमरों में लगाकर जाया किया है, और सुबह भी तुम पढ़ने के बजाय जिम चले गए। मुझे बस इतना बता दो कि इतना जिम करके तुमने कौन सी WWE लड़नी है। फिजा का इशारा बॉडी बिल्डर्स की उन तस्वीरों की तरफ था जो कल ही हसीब ने अपने कमरे में लगाई थी। ओहो, टेंशन नॉट फिजा बेनूर, ये कौन सा फाइनल है? मिर्ज ही हैं। उसने लापरवाही से कहा तो फिजा ने फिर बोलने के लिए मुंह खोला, मगर अमानुल्लाह साहिब को आते देखकर वो चुप कर गई। हसीब ने नाश्ते के बाद मनाहिल को लिया और उसे ड्रॉप करके अपनी यूनिवर्सिटी की तरफ चल दिया, जबकि फिजा खुद ही लोकल ट्रैफिक से यूनिवर्सिटी जाती थी। कॉलोनी से निकलते ही उसे मेन रोड पर पहुंचकर रिक्शा रोका। उसे यूनिवर्सिटी का बताकर उसने मोबाइल खोला और डेटा ऑन करके व्हाट्सएप चेक करने लगी। उसे पक्का यकीन था कि हयात और हरीम के ढेरों मैसेजेस आए होंगे, और वाकई ही कल रात के और आज सुबह से उनके ढेर सारे मैसेज आए हुए थे। अब वो जल्दी जल्दी इन मैसेजेस को पढ़ रही थी, क्योंकि ऐसी कोई खास बात उनमें थी ही नहीं कि उन्हें गौर से पढ़ा जाता। हस्बे मामूल वो स्याह चमकती अबाया में मैरून स्कार्फ चेहरे के गिर्द लपेटे तरोताज़ा लग रही थी, मगर तब तक जब तक उसका अबाया ना उतारा जाए। कितने पैसे हुए भाई? रिक्शे से उतरकर उसने ड्राइवर से पैसे पूछे। बाजी 150 रुपए। रिक्शे वाले ने उसके बैग की तरफ ललचाई नजरों से देखकर कहा, 150 कैसे हो गए? मैं रोज 50 देकर आती जाती हूँ। फिजा ने भी 100 को 50 बनाकर कहा तो रिक्शे वाला भौंच कर रह गया। अल्लाह को माने बाजी, पेट्रोल पता कितना महंगा है? ड्राइवर ने अपना मखसूस डायलॉग बोला। हाँ, पेट्रोल जब सस्ता होगा तब कौन सा तुम लोगों ने किराए कम कर देने हैं? रोज आती जाती हूँ मैं कौन सा आज पहली दफा आई हूँ? 50 देकर ही आती जाती हूँ। उसे हसीब कंजूस ऐसे ही तो नहीं कहता था। चलें बाजी, 100 दे दें। रिक्शे वाले ने उसे हार ना हारते देखकर खुद ही हार मानकर कहा, 80 रुपए से 1 रुपया ज्यादा नहीं देना मैंने। उसे वॉलेट में से 80 रुपए निकाल कर उसे पकड़ाए तो उसे चुपचाप पैसे पकड़कर अपनी राह ली। भला औरत से बहस करके आज तक कोई जीता है? वाह, 80 में मान गया। मैं एवं ही 100 देती रही, अब से 80 ही दिया करूंगी। खुद कलामी करती वो यूनिवर्सिटी का गेट पार कर गई। गार्ड को आईडी कार्ड दिखाकर वो अंदर दाखिल हुई। डिपार्टमेंट की सीढ़ियों पर ही उसे वो मनहूस शक्ल नजर आ गई थी जिससे उसे 2 साल से चिढ़ थी। शोरबे का डोंगा। हेलो, कैसी हो? वो खुशगवार अंदाज में उसे देखकर पूछने लगा। फिजा ने उसे इग्नोर करना ही जरूरी समझा। बहुत अच्छी लग रही हो आज। वो इब्ने ढीठ बना, फिर उससे मुखातिब हुआ। तुमने शायद मुझे देखा नहीं, मेरी जूती देखा। तुमने शायद मुझे देखा, मेरी जूती को नहीं देखा, और यकीनन तुम सुबह सुबह उसे टेस्ट करना नहीं चाहोगे। भरपूर एतमाद से कहती वो उसके पास से गुजर कर ऊपर चली गई। उसकी नजरों ने दूर तक उसका पीछा किया। पता नहीं अब्बा कैसे होंगे, इतने बुरे तरीके से गिरे थे। वो उंगलियां एक दूसरे में फंसाए इज़्तिराब की हालत में अजीम साहब के बारे में सोच रही थी। सिंधी अजरक के डिज़ाइन वाली फ्रॉक के साथ सफ़ेद पाजामा पहने, काली चादर अपने गिर्द लपेटे वो इस वक्त सीधा मैसम के दिल में उतर रही थी। कुछ भी नहीं हुआ होगा उन्हें, इतने बुरे तरीके से नहीं गिरे थे वो। मैसम ने उसे मुतमईन करने की कोशिश की। कैसे कुछ नहीं हुआ होगा? तुम्हें पता भी है वो कैसे गिरे थे? अपने बाप की तकलीफ पर वो वाकई परेशान थी। मुझे कैसे नहीं पता होगा? मैंने देखा था, वो पीठ के बल गिरे थे। मैसूम को लगा कि शायद वो नहीं जानती कि उसने अजीम साहब को गिरते देखा है, जबकि उसके शोशे पर वो खूनख्वार नजरों से उसे देखने लगी। क्या मैंने कुछ गलत कह दिया? वो मासूम बना पूछ रहा था। राइमा ने उसे इग्नोर करना ही जरूरी समझा। यार, मैंने थोड़े ही गिराया है उन्हें, जरूर किसी बच्चे की बददुआ लगी होगी। कुछ भी नहीं हुआ होगा। नहीं, मास्टर साहब बहुत सख्त जान हैं। मैसम की गुलिफशानी पर राइमा ने फिर उसे देखा, मगर उसे दबा दबा हंसते देखकर वो भी मुस्कुरा दी। मुस्कुराती रहा करो यार, तुम्हें पता है हमें पहले ही एक दूसरे के साथ गुजारने के लिए वक्त नहीं मिलता, और जब कभी मिलता है मैं तुम्हें उदास नहीं देख सकता। उसने राइमा को नजरों के हिसार में रखकर कहा तो वो मुस्कुरा दी। उसकी गोल्ड ग्रे आंखें भी मुस्कुराई थीं। उसे मुस्कुराता देख मैसम भी मुस्कुरा दिया। पता, मेरी ख्वाहिश है कि एक सफ़र हो ऐसा, बिल्कुल पुरसकून, लंबा, कभी ना ख़त्म होने वाला। हम दोनों हम सफ़र हों, एक दूसरे के महरम हों, और बस चलते जाएं, इस सफ़र में चलते ही जाएं। स्टीयरिंग को थामे वो अपने पुरकशिश लहजे में उसे अपना हाल दिल सुना रहा था। राइमा ने मुस्कुराकर इंशाल्लाह कहा।
मगर मुझे अपनी लव स्टोरी में तुम्हारे अब्बा विलन लगते हैं, कसमें। उसने शिकायती अंदाज में उसे देखा। मुझे तो लगता था कि अब्बा के ना मानने वाली सूरत हाल तब पैदा होती है जो मोहब्बत आउट ऑफ कास्ट होती है, मगर मैं उनका सगा भतीजा हूँ, मुझसे क्या दुश्मनी है उनकी। ना मेरी अम्मा को एतराज है ना तुम्हारी, बल्कि अब तो अब्बू की भी यही ख्वाहिश है, मगर तुम्हारे अब्बा, सारा टब्बर मान जाएगा, मगर तुम्हारे अब्बा नहीं मानेंगे। मान जाएंगे वो इंशाल्लाह, बस तुम अपनी हरकतें दुरुस्त करो, उन्हें बस तुमसे ही मसला है। राइमा को उसकी हालत पर हंसी आ रही थी। मेरी ऐसी कौन सी हरकतें हैं, उसने जरा रौब से पूछा। हाँ, माना कि मैं एक अच्छा स्टूडेंट नहीं था, बहुत लायक वाइक नहीं था, और तुम्हारे अब्बा को बतौर मास्टर ये निहायत ग्रां गुजरेगा कि उनका दामाद मैट्रिक फेल हो, लेकिन माजी तो माजी होता है, और माजी को बुनियाद बनाकर अपने हाल के फैसले करने वाले लोग अपना मुस्तकबिल डिबो देते हैं। उसकी इतनी गहरी बात पर राइमा की हंसी छूट गई। उफ मैसम, अगर इतनी बड़ी बड़ी और गहरी उर्दू वाली बातें तुम अब्बा के सामने करो तो अब्बा झट से मान जाए। उसने हंसते हुए कहा। तो मैसम ने शिकायती अंदाज से उसे देखा। गाड़ी यूनिवर्सिटी के गेट पर आकर रुकी तो वो उसे अल्लाह हाफिज कहती उतर आई। वापसी पर मैं लेने आ जाऊंगा, खुद से मत आना, मैसम ने कहा। क्या तुमने आज ऑफिस नहीं जाना, राइमा ने उससे पूछा। नहीं, लंच ब्रेक में लेने आऊंगा तुम्हें। ओके। मैसम उसे देखता रहा जब तक वो यूनिवर्सिटी का गेट पार नहीं कर गई। तुम्हें सुबह सुबह क्या हो गया, इतना मनहूस मुंह क्यों बनाया हुआ है, हयात ने उसका मूड ऑफ देखकर पूछा। वो सबसे पहले आई थी, उसके बाद फिजा, जबकि हरीमा भी रास्ते में थी। क्या होना है, उस मनहूस शोरबे के डोंगे को देख लिया सुबह सुबह, उसने झिल्लाकर कहा, और बैग कुर्सी पर रख कर बैठ गई। क्लास शुरू होने में अभी 10 मिनट थे। कौन, शारिब? ना कर यार, ऐसे हैंडसम मुंडे को ऐसे तो ना कहो, वो बेचारा पिछले 2 साल से तुम्हें पिटाने की कोशिश कर रहा है, और तुम्हारे नखरे ही खत्म नहीं हो रहे। हयात ने उसे चिढ़ाने को कहा। वो अच्छे से जानती थी कि वो उसे शोरबे का डोंगा एक आंख नहीं भाता था। वजह उसका छिछोरपन था जो वो रोजे अव्वल से दिखा रहा था। मगर पिछले 2 साल से उसकी छिछोरपन में इजाफा ही हुआ था। पहले वो उनका रास्ता नहीं रोकता था, मगर अब उसे जहां भी फिजा नजर आती वो भंवरा बन कर वहीं पहुंच जाता। हयात, तुम्हें अच्छी तरह पता है मुझे वो इंसान एक आंख नहीं भाता। हाँ तो क्यों नहीं भाता, अच्छा खासा खूबसूरत और अमीर लड़का है। हयात ने उसे फिर चिढ़ाया, मगर वो सच में गुस्सा हो गई थी। मुझे उससे मोहब्बत या दौलत की तलब नहीं है हयात, मुझे सिर्फ इज्जत की तलब है, जो मुझे उसकी आंखों में कभी नजर नहीं आई। फिजा के दो टोक अंदाज पर हयात परेशान हो गई। इससे पहले वो अपनी सफाई में कुछ कहती, हरीम वहां पहुंच चुकी थी। तुम्हें लगता है वो हैंडसम और अमीर, कभी मेरी बिल्डिंग में आकर देखना, पूरे पूरे अपार्टमेंट की नाक में दम किया हुआ है उसने। शारिफ का अपार्टमेंट भी उसी बिल्डिंग में था जिसमें हरीम का था। उसके माँ बाप किसी और शहर में रहते थे, जबकि वो पढ़ाई के सिलसिले में लाहौर आया था। तुम नाराज हो गई हो क्या, हयात ने फिजा से पूछा, जिसकी भवें इस वक्त भिंची हुई थी, माथे पर बल थे और आंखें सिकुड़ी हुई थी। वो शायद नहीं, यकीनन इस वक्त गुस्से में थी। मैं तुमसे नाराज क्यों होंगी हयात, तुम मेरी दोस्त हो, मगर प्लीज मुझे उस शख्स के साथ मंसूब मत किया करो। मुझे दुख होता है, मैं उसकी वजह से तुमसे बदकलामी नहीं कर सकती। उसने साफ और दो टोक अंदाज में कहा। हयात ने बैग में से चॉकलेट निकाल कर उसे दी। फिजा को चॉकलेट बहुत पसंद थी, बल्कि उसका मेल्टिंग पॉइंट ही थी। एम सॉरी, मैं बस मजाक कर रही थी, मैं आइंदा तुम्हें उसके हवाले से कुछ नहीं कहूंगी, हयात ने मुस्कुरा कर कहा। तो वो भी हंस दी। मैं भी इधर ही हूँ हयात, हरीम ने भीगी सी आवाज में उसे अपनी मौजूदगी का बताया। मकसद सिर्फ चॉकलेट हासिल करना था। हयात ने उसे भी चॉकलेट निकाल कर दी। क्लास शुरू होने पर वो तीनों क्लास की तरफ चल पड़ी। राइमा के जाने के बाद अजीम साहब मुसलसल उसके बारे में ही सोच रहे थे। हर बाप की तरह उन्हें भी अपनी बेटी के मुस्तकबिल की फिक्र थी, और वो अपनी बेटी की पसंद के बारे में भी जानते थे, मगर वो अपनी बेटी उन हराम खाने वालों के घर कभी भी ना ब्याहते। अजीम साहब एक स्कूल में मास्टर थे। जब हफीज साहब को लॉटरी का इनाम मिला तो उन्होंने प्रॉपर्टी डीलिंग का कारोबार शुरू किया। अजीम साहब को बतौर एक मास्टर ये काम बिल्कुल पसंद नहीं आया था। उन्हें लगता था कि ये कमाई सिर्फ हराम की कमाई है। एक कस्टमर से घर कम में खरीदनी और दूसरे को ज़्यादा दामों बेच देनी, भला मेहनत कहाँ लगी इसमें। दूसरी वजह थी उनका वो नालायक मैट्रिक फेल बेटा। मैसम मैट्रिक फेल नहीं था, बस उसकी 10वीं में केमिस्ट्री में सप्ली आ गई थी, मगर अजीम साहब उसको मैट्रिक फेल ही कहते थे। तीसरी वजह थी उसकी हरकतें। वो कहीं से भी 26 साल का मेच्योर लड़का नहीं लगता था। उसका लाओबालीपन ही अजीम साहब को बुरा लगता था। राइमा 21 साल की थी और पंजाब यूनिवर्सिटी लाहौर से फाइनेंस मैनेजमेंट में बीएस कर रही थी। उनकी एक इकलौती बेटी थी, और वो उसे उस अनपढ़ जाहिल के हाथों नहीं देने वाले थे। यार, आज लंच का मूड हो रहा है। वो क्लास लेकर फारिग हुई, अब ग्राउंड में छांव में बैठी थी। जून की गर्मी में बाहर बैठना नामुमकिन था, मगर हवाएं चल रही थी, जिसकी वजह से मौसम काफी खुशगवार था। ये मशवरा देने वाली हयात थी। हाँ यार, मौसम भी काफी अच्छा है,
یہ ادھر یونیورسٹی کے پاس ہی ایک نیا ریسٹورینٹ اوپن ہوا ہے اور وہاں کا کھانا بھی بہت مزے کا ہے۔ حریم کے کہنے پر فضا کی بھی بھوک چمکی، مگر وہ باہر کا کھانا کم ہی کھاتی تھی، لیکن پھر بھی وہ جانے کے لیے تیار ہو گئی۔ اچھا رکو، میں رائما سے بھی پوچھ لوں۔ اس نے موبائل نکال کر رائما کو میسج کیا۔ رائما اس کی چھوٹی، جبکہ میسم اس کی بڑی پھپھو کا بیٹا تھا۔ کچھ ہی دیر میں رائما ان کے پاس آ گئی تھی۔ یار موڈ تو ہے میرا، لیکن ابا نہیں مانیں گے۔ اس نے اپنا وہی مخصوص جملہ بولا۔ وہ تینوں جب بھی کہیں جاتی، رائما ان کے ساتھ جاتی تھی، مگر وہ ہمیشہ اس کو زبردستی لے کر جاتی تھی، کیونکہ رائما کے ابا کو یہ سب پسند نہیں تھا۔ کیوں نہیں مانیں گے؟ اتنے کوئی راکشس بھی نہیں ہوتے ہمارے ابا جتنا ہم انہیں سمجھ لیتے ہیں۔ تم پہلے بھی تو جاتی رہی ہو۔ حیات کے کہنے پر حریم ہنسنے لگی۔ نہیں یار، وہ بات نہیں، دراصل ابا کو یہ ہوٹلنگ وغیرہ پسند نہیں، اس لیے۔ اس نے بیچارگی سے کہا، مگر وہ لوگ اسے پھر بھی گھسیٹ کر لے گئی تھیں۔ وہ آفس میں بیٹھا لنچ کر رہا تھا۔ ابھی کچھ دیر پہلے ہی رائما کا میسج آیا تھا کہ وہ فضا کے ساتھ لنچ کرنے جا رہی ہے اور وہ خود ہی اسے ڈراپ کر دیں گے۔ اس لیے وہ ذرا مطمئن ہو کر لنچ کرنے لگا تھا، مگر اس کے فون نے چنگاڑ کر ایک دفعہ پھر خلل ڈالا۔ زاویار کی کال دیکھ کر اسے جھٹ سے فون اٹھایا۔ زاویار فضا کی چچی نازیہ بیگم کا بھانجا تھا، جو کہ کراچی میں رہائش پذیر تھا۔ پیشے کے لحاظ سے وہ اسسٹنٹ کمشنر تھا اور آج کل اس کی پوسٹنگ لاہور میں ہوئی تھی۔ وہ کبھی ایک دوسرے کو روبرو نہیں ملے تھے۔ 16 سال پہلے نازیہ بیگم اور عدنان صاحب کی شادی میں ہی ملا تھا۔ وہ اس کا ہم عمر تھا۔ اس کے بعد کبھی موقع ہی نہ ملا ملنے کا۔ زاویار اسے چند سال پہلے ہی فیس بک پر ملا تھا۔ وہ لوگ پچھلے کچھ سالوں سے رابطے میں تھے، مگر نہ کبھی میسم کراچی گیا تھا اور نہ کبھی وہ لاہور آیا تھا۔ اب اس کی پوسٹنگ لاہور میں ہوئی تھی اور اس بات کی سب سے زیادہ خوشی میسم کو تھی۔ زاویار ایک بہت اچھا دوست ثابت ہوا تھا، خوش مزاج، اتنے اچھے عہدے پر فائز ہونے کے باوجود اس میں کسی قسم کا تکبر نہیں تھا۔ ہیلو، السلام علیکم، کیسے ہو؟ میسم نے خوشگوار لہجے میں کہا۔ وعلیکم السلام، ٹھیک بالکل بھی نہیں ہوں۔ ٹھیک بالکل نہیں ہوں میں، پچھلے آدھے گھنٹے سے لاہور کی سڑکیں گھوم رہا ہوں، مجھے تمہارا آفس نہیں مل رہا۔ جس سے بھی راستہ پوچھ رہا ہوں، ایک نئی دنیا میں ہی پہنچ جاتا ہوں اس انسان کو فالو کر کے۔ زاویار کی جھنجھلائی سی آواز آئی تو میسم کہکا لگا اٹھا۔ میرے بھائی، لاہور میں کسی سے راستہ پوچھو گے تو یہ تو ہوگا، تمہیں لاہور آنے سے پہلے لاہور کے بارے میں جان لینا چاہیے تھا۔ خیر، اب جہاں ہو وہیں رہو، میں آ رہا ہوں۔ اس کے کہنے پر زاویار نے سکون کا سانس لیا۔ اچھا، یہاں سامنے ایک ریسٹورنٹ ہے، میں وہیں جا رہا ہوں، وہیں آ جانا تم۔ زاویار صبح سے گھوم گھوم کر تھک چکا تھا، سو اس نے سوچا کہ کچھ پیٹ پوجا کر لی جائے۔ اوکے، میسم نے کہہ کر کال بند کی اور گاڑی کی چابی اٹھاتا باہر کی طرف چل دیا۔ کتنے پیسے ہوئے بھائی؟ وہ چاروں رکشہ کروا کر ریسٹورنٹ پہنچی تھیں۔ باجی 200 روپے۔ رکشے والے کے کہنے پر فضا پورا منہ کھول کر اس کی طرف گھومی۔ ہیں 200؟ یہ اتنے سے سفر کا؟ خدا کو مانو بھائی، اللہ کو جان نہیں دینی کیا؟ اس کی گل افشانی پر ان تینوں نے ماتھا پیٹا۔ ویسے اگر بازار میں چلتے چلتے کوئی اونچی آواز میں بات کر لیتا تو سب سے زیادہ اعتراض اسے ہی ہوتا تھا، مگر جہاں معاملہ پیسوں کا ہوتا، اس کا سپیکر سب سے زیادہ تیز ہوتا تھا۔ باجی، مہنگائی پتہ کتنی ہے؟ اوپر سے پیٹرول اتنا مہنگا ہے، بچت نہ کریں، گرمی بہت ہے، جلدی کریں۔ اس سے پہلے کہ وہ مزید بحث کرتی، حیات نے والیٹ کھول کر پیسے اسے پکڑائے۔ انہوں نے روڈ کراس کر کے دوسری طرف جانا تھا۔ چاروں ایک دوسرے کے ہاتھ پکڑے روڈ کراس کرنے لگی مگر اچانک فضا دائیں طرف سے آتی گاڑی کو دیکھ کر رکنے کی بجائے تیز چل کر روڈ کراس کرنے لگی۔ اس کا خیال تھا کہ گاڑی کے پہنچنے سے پہلے وہ فٹ پاتھ تک پہنچ جائے گی، جبکہ حیات لوگ وہیں رک گئی تھیں۔ دائیں طرف سے آتی گاڑی بھی فل رفتار سے آگے بڑھی۔ گاڑی کو بالکل فضا کے پاس دیکھ کر حریم کی چیخ نکل گئی، جبکہ فضا بھی آنکھیں بند کر کے وہیں کھڑی ہو چکی تھی۔ گاڑی والے نے بمشکل بریک لگایا۔ گاڑی کے ٹائر فضا کے پیروں کے بالکل قریب چرچرائے۔ کوئی تن فن کرتا گاڑی سے نکلا اور دروازہ دھاڑ سے بند کیا۔ یہ لڑکی کبھی بھی عقل کا استعمال کر کے روڈ کراس نہیں کر سکتی، حیات منہ میں بڑبڑائی اور جلدی جلدی آگے بڑھی، جبکہ رائما کو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ اس سچویشن میں کیا کرے۔ اسے یہی ڈر تھا کہ کہیں اس ارد گرد اکٹھے ہونے والے لوگوں کے جھنڈ میں اس کے ابا تو نہیں۔ فضا نے آہستہ آہستہ آنکھیں کھولی۔ اس سے پہلے وہ ہوش میں آتی، کوئی اس کے سر پر آ کر چیخنے لگا تھا، سفید ٹی شرٹ کے ساتھ بلیو جینز پہنے۔ غصے یا گرمی کی وجہ سے سفید رنگت میں سرخیاں گھلی ہوئی تھیں۔ وہ جو کوئی بھی تھا، نہایت ہینڈسم تھا۔ محترمہ، آپ سن رہی ہیں؟ زاویار جو ریسٹورنٹ کی طرف جا رہا تھا، اچانک ایک لڑکی کے سامنے آنے پر بمشکل بریک لگائے۔ میرون سکارف چہرے کے گرد لپیٹے وہ لڑکی آنکھیں بند کر کے کھڑی تھی۔ صبح سے گھوم گھوم کے زاویار کا دماغ پہلے ہی گھما ہوا تھا اور ان محترمہ نے مزید گھما دیا تھا۔ جج جی، فضا کو سمجھ نہ آئی کہ وہ کیا کہے۔ اس نے واقعی نہیں سنا تھا کہ وہ کیا کہہ رہا تھا۔ جب روڈ کراس ہی نہیں کرنا آتا تو نکلتی کیوں ہے اکیلی باہر؟ سارا روڈ بلاک کر دیا ہے، اس نے دانت پیس کر کہا۔ اوہ ہیلو، تمہیں نظر نہیں آیا کہ ہم لوگ روڈ کراس کر رہے ہیں؟ اتنے ہوا کے گھوڑے پہ کیوں سوار تھے تم؟
गाड़ी चलानी नहीं आती और ले आते हैं रोड पर मांग तांग के। हम्म। फिजा ने भी हिसाब बेबाक किया, जबकि हयात उसे मुसलसल चुप करवा रही थी। आई एम सॉरी भाई, आप प्लीज जाएं, हयात ने कहा तो वो एक नज़र उस बदजुबान लड़की पर डालकर वापस गाड़ी में बैठ गया, जबकि उसके आगे से हटने पर उसकी गाड़ी को फिजा ने अब देखा था। ब्लू लाइट वाली गाड़ी, फिजा की ड्रीम कार। वो फिर होश गंवाए उस कार को देख रही थी। हयात ने उसको बाजू से पकड़कर घसीटा और रोड क्रॉस करके वो रेस्टोरेंट में दाखिल हुई। यार इतना हैंडसम बंदा था, ऊपर से सिविल सर्विस वाला। एवे बहस की तुमने उसके साथ? ऑर्डर देके वो लोग खाने का वेट कर रहे थे। हरीम ने उसकी गलती याद करवाई तो फिजा ने मुंह बसूरा। मुझे क्या पता था कि वो सिविल सर्विस वाला है। उसने लाइल्मी का इजहार किया। ओह, इसका मतलब है कि अगर तुम्हें पता होता तो तुम उससे बहस करने के बजाय उसे नदीदों की तरह देखती, राइट? हयात बड़ी दूर की कोड़ी लाई थी। जवाबन फिजा ने उसे धमोका जड़ा। वो तीनों हंसते हुए खाना खा रही थी, बगैर रायमा पर ध्यान दिए, जिसकी ग्रे आंखों में खिड़की के पार का मंजर देखकर मोती चमकने लगे थे। उसी रेस्टोरेंट के बाहर ब्लैक पैंट के साथ स्काई ब्लू कलर की शर्ट पहने, टाई की नॉट ढीली किए, कोट बाजू पर डाले, वो शायद नहीं यकीनन मैसम था जो किसी लड़की से बातें कर रहा था। राइमा का दिल यकदम हर चीज से उचाट हो गया। वो उस पर शक नहीं कर रही थी, बस अपनी महबूब चीज को किसी दूसरे इंसान के पास देखकर जो इनसिक्योरिटी फील होती है, वही वही इनसिक्योरिटी उस वो इस वक्त महसूस कर रही थी। वैसे फिजा, मुझे वाकई अफसोस हो रहा है तुम्हारी अक्ल पर। वैसे तुम्हें हुआ क्या था? पहले तो कभी तुमने इस तरह रोड पर तमाशा नहीं लगाया था। हरीम ने दिलचस्पी से सवाल किया तो फिजा सोच में पड़ गई। मुझे वाकई नहीं पता मैंने उससे बहस क्यों की, उसने मासूमियत से कहा तो हयात ने आंखें घुमाई। तुम कहाँ गुम हो? फिजा ने पास बैठी रायमा का कंधा हिलाकर पूछा तो वो हड़बड़ा गई। कहीं नहीं, मैं आपकी बातें सुन रही थी। उसने आंखों में दर आने वाले आंसुओं को पीछे धकेला और मुस्कुराकर उन्हें कंपनी देने लगी। वो कल से देख रहा था, राइमा का लहजा बदला बदला सा था। ना उसने रात को उसे मैसेज किया था और ना सुबह। और तो और सुबह जब उसे गाड़ी निकाली उसे यूनिवर्सिटी छोड़ने के लिए, तो पता चला कि वो अजीम साहब के साथ जा चुकी है। वो उसके रवैये को समझ नहीं पा रहा था। उसने ऐसी कोई हरकत नहीं की थी जिससे वो नाराज होती। शायद चचा ने कुछ कहा हो, मगर वो मुझसे जरूर शेयर करती। सोच सोच कर उसका सर दर्द करने लगा था, मगर कोई सिरा उसके हाथ नहीं आ रहा था। वो काम की तरफ ध्यान करने की कोशिश कर रहा था, मगर उसका ध्यान भटक भटक कर राइमा की तरफ ही जा रहा था। आखिर ऐसा भी क्या हुआ कि उसने न मुझे मैसेज किया, न मेरे मैसेज का जवाब दिया। उसके सामने फाइल्स का पलंदा पड़ा हुआ था, मगर दिमाग रायमा से हटता तो वो उन्हें देखता। इश्क ने निकम्मा कर दिया गालिब, वरना चौधरी बड़े काम की चीज था। उसने एक ठंडी आह भरकर शेर को तोड़ा मरोड़ा और चाय ऑर्डर की। उसका इरादा चाय पीकर इन फाइल्स की वर्क गिरदाने का था। चच्ची, ये याजूज माजूज नजर नहीं आ रहे? हसीब ने किचन में सालन बनाती नाजिया बेगम को देखकर सवाल किया। अपनी आदत के मुताबिक वो किचन में मौजूद सारे ढके हुए बर्तन उठा उठा कर देख रहा था, और जब कुछ न मिला तो खीरा उठाकर कुतरने लगा। इधर ही थीं वो दोनों। उसके याजूज माजूज कहने पर नाजिया बेगम ने नफी में सर हिलाया। वो मुनाहिल और फिजा के छोटे कद की वजह से उन्हें याजूज माजूज कहता था। और मैंने कितनी दफा कहा है तुम्हें कि इस लफ्ज से ना पुकारा करो, बेशक कुछ और कह लिया करो। उन्होंने उसे घूरा तो वो दांत निकालने लगा। जब मैं उन्हें बकरियां कहता था तब भी मसला था, जब टिड्डियां कहता था तब भी मसला था। अब मैं उन्हें याजूज माजूज कहता हूँ तब भी मसला है। अब मैं उन्हें बुर्ज खलीफा तो कहने से रहा। वो हर धर्मी से कहता किसी चूहे की तरह खीरे को कुतर रहा था। तुम शराफत से नाम क्यों नहीं ले लेते? और मुझे तो आप ही कहा करो, पूरे 2 साल बड़ी हूँ तुमसे। इन दोनों की बहस के दौरान ही फिजा वहां आई थी। शराफत से क्या, अब मैं वजू करके तुम्हारा नाम लिया करूं? और प्लीज खुद को मुझसे बड़ा कहकर अपनी इंसल्ट खुद ही मत किया करो। उसने फिजा की कद पर चोट की तो वो तिलमिला उठी। मिनट से पहले यहाँ से दफा हो जाओ हसीब, इससे पहले कि मैं तुम्हें जाया कर दूं। फिजा ने तब कर अपना डायलॉग दोहराया तो वो शाने उचकाकर बाहर को निकल गया, मगर जाते जाते बॉल करवाने के अंदाज में बाजू को घुमाया तो फिजा डर कर बेसाहता पीछे हुई। तभी उसे बाजू खींच लिया और उसके जवाबी वार से पहले ही बाहर निकल गया। नाजिया बेगम के लिए ये सब मामूल की बातें थीं। वो इन सब से बेपरवाह सालन की तरफ मुतवज्जे थीं। फिजा ने आटा निकाला और गूंदने लगी। लाउंज के दरवाजे पर ही उसे नया शिकार मतलब मनाहिल मिल गई। हेलो बैटरी। हसीब ने उसके चश्मे और उसकी गोल मटोल जिसामत पर चोट की तो वो मुंह मुंह बनाकर साइड से गुजरने लगी। हसीब ने उसकी चुटिया पकड़कर खींची तो उसे बाजू घुमाकर उसे धक्का दिया। वो पीछे सोफे पर लुढ़क गया। मैं एਵੇਂ तुम्हें पाजी नहीं कहता। पूरे मर्द जितना जोर है तुम में, और कद बकरी जितना। अपनी बात कहकर वो रुका नहीं था, जबकि मनाहिल ने तैश से उसे बाहर भागते देखा और फिर सर झटक कर किचन की तरफ चल दी।
नाज़िया, तुम्हारे भांजे ने आना था, आया नहीं वो? लंच पर सब मौजूद थे। अमानुल्लाह साहब का इलेक्ट्रॉनिक अप्लायंसेस का स्टोर था जो घर के पास ही था। वो अक्सर लंच घर पर ही करते थे। नाज़िया बेगम ने कल ही बताया था कि ज़ावियार का तबादला लाहौर में हुआ है, इसलिए वो उनकी तरफ आएगा। जब अमानुल्लाह साहब को वो नज़र नहीं आया तो उन्होंने पूछा, जी भाई आना था, लेकिन कल कुछ कागजात का काम था उसका, वो करवा कर वो वापस चला गया, अभी आएगा। 1 हफ्ते तक तकरीबन बाजी भी साथ होंगी। उन्होंने तफसील से जवाब दिया तो अमानुल्लाह साहब ने सर हिलाया। मतलब चची का नया शिकार आ रहा है? हसीब ने सरगोशी नुमा आवाज में कहा, जो अमानुल्लाह साहब के कानों तक ना जा सकी। वैसे भी काफी दिनों से मम्मा के पास कोई नया शिकार नहीं आया था। मनाहिल ने भी लुकमा दिया तो नाजिया बेगम ने इन दोनों को घूरा। वो रिश्ते करवाने का काम करती थी। काम क्या, खानदान में 1-2 रिश्ते उन्होंने अपने तबस्सुत से करवाए थे और तब से ये दोनों उन्हें शिकारी कहने लगे थे। चुपचाप खाना खाओ, अमानुल्लाह साहब ने अपनी रोबदार आवाज में कहा तो वो दोनों प्लेट पर झुक गए। वो ना ही तो उसके मैसेज का जवाब दे रही थी, ना फ़ोन उठा रही थी। महसूम को समझ नहीं आ रहा था कि क्या करे। अगर नाराज़ भी थी तो वजह तो बताए। यहाँ वो मुफ्त में परेशान हो रहा था और मोहतरमा को कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता। उसने भी कोशिश की थी कि इग्नोर कर दे, मगर वो ना कर सका। हाय ये मोहब्बत! कुछ सोचकर वो बाहर निकला। अज़ीम साहब इस वक्त घर पे नहीं होते थे, वो अकेडमी जाते थे। असर के बाद का वक्त था। ढलता हुआ सूरज इंतहाई दिलकश लग रहा था। राइमा को ये नज़ारा बहुत पसंद था। वो अक्सर अपने कमरे की खिड़की से सामने डूबते हुए सूरज को देखा करती थी। उनके घर के साथ ही एक खाली प्लॉट था जहां अक्सर बच्चे खेलते थे। वो आज भी खेल रहे थे। वो कुछ सोचता उन बच्चों की तरफ बढ़ा। वो रोज की तरह खिड़की में खड़ी डूबते सूरज को देख रही थी। सूरज की शुआएं उसके शहाबी चेहरे को मजीद खूबसूरत बना रही थी। मैसम का दिल किया वो सूरज की शुआओं का उसकी ग्रे आंखों से टकराने का मंजर को करीब से देखे। मुझे तो कभी उसे इतनी महवियत से देखना तो दूर सुना भी नहीं। उसे हनूज सूरज की तरफ देखते ही दिल में बुड़बुड़ाया। उसने चुपके से अपनी बैठक में पड़े डेक पर गाना चला दिया। हे कहता है मुझसे जमाना, अरे हाँ नहीं आसान है तुझको पाना। आ तेरे नखरे उठाऊं सनम मुझको तेरी कसम। टांग दूं चांद को तेरी खिड़की में, तेरी कुर्ती में। अरे जो भी मैं कहूँ तुझे लगता है क्यों गलत। अरे पलट, तेरा ध्यान किधर है, ये तेरा हीरा इधर है। तेरा ध्यान किधर है, ये तेरा हीरो इधर है। हीरा, तेरा हीरो इधर है। गाने के अल्फाज पर वो चौंकी। सामने देखा तो वो लंबा तड़ंगा डिसेंट इंसान उसकी तवज्जो के लिए मवालियों वाली हरकतें कर रहा था। बल्ला हाथ में पकड़े वो खेल काम उसकी तरफ देख ज्यादा रहा था। राइमा को एकदम हंसी आई। उसके हंसने पर मैसम ने सामने से आते गेंद को जज्बात में आकर बल्ले से जोरदार हिट मारी तो वो गली की नुक्कड़ पर मुड़ते अजीम साहब के माथे को सलामी पेश करने गई। मैसम के हाथ से बल्ला नीचे गिरा। एक बच्चे को उसे फौरन समझाकर गाना बंद करने भेजा और खुद वो अजीम साहब की तरफ लपका था। राइमा भी खिड़की छोड़कर बाहर को भागी थी। क्या हुआ चचा? उसे डरते डरते पूछा, वरना साफ नजर आ रहा था कि उन्हें क्या हुआ है। मेरा गुर्दा फेल हो गया है। नजर नहीं आ रहा तुम्हें? खुद ही गेंद मारकर पूछ रहे हो कि क्या हुआ है, बेशरम। घोड़े जितना कद है और गधे जैसी हरकतें। उन्होंने तब कर कहा और साथ ही माथा भी सेंका। राइमा भी इतनी देर में पहुंच चुकी थी। वो उन्हें बहला फुसलाकर घर के अंदर ले गई। मगर अजीम साहब के माथे पर बनने वाले गोमड़ को देखकर महसम के हंसने पर उसे आंखें दिखाना नहीं भूली थी। हमेशा ऐसा हमेशा ही होता आया था। वो कोशिश करता कि कम से कम ही अजीम साहब के सामने आए, क्योंकि इन दोनों को जब भी सामना होता था उसके हाथों अजीम साहब का अजीम नुकसान होता था। मगरिब की अजान सुनते ही वो मस्जिद की तरफ चल दिया। नमाज पढ़कर वापस आया तो मुसर्रत बेगम किचन में खाना बना रही थी। वो उनके पास ही आ खड़ा हुआ। क्या बनाया है अम्मी आज? उसने स्लैब से टेक लगाए पूछा। तोरियां, उन्होंने रोटी सेंकते हुए कहा, जबकि मैसम ने मुंह बनाया। तोरियां, करेले, टिंडे, कद्दू, बैंगन, ये सब हफीज साहब की पसंद थी। मेरे लिए क्या बनाया है? घर में जब भी ऐसा कुछ बनता था मुसर्रत बेगम उसके लिए कुछ अलग से बनाती थी। कुछ भी नहीं मेरा बेटा, आज तुम भी यही खाओ। मेरी तबीयत ठीक नहीं थी इसलिए मैंने तुम्हारे लिए कुछ नहीं बनाया, उन्होंने उसे पुचकारते हुए कहा। अम्मी आपको पता तो है मुझे नहीं पसंद ये सब कुछ, उसने चिढ़ कर कहा। एक लुकमा मेरे हाथ से खा के देखना, तुम्हें अच्छा लगेगा। अब नहीं रही मुझ में इतनी हिम्मत, अपनी बीवी लाओ और उसे दिखाया करो ये नखरे, उन्होंने बेनियाजी से कहा। उसी पल दरवाजे पर बेल हुई। वो दरवाजा खोलने गया तो सामने ही वो परी पैकर सफेद दुपट्टा सर पर जमाए हाथ में ट्रे पकड़े खड़ी थी। उसे देखते ही रायमा ने मुंह बनाया। मैसम ने एक तरफ होकर उसे रास्ता दिया। वो आए हमारे घर, खुदा की कुदरत, कभी हम उनको कभी अपने घर को देखते हैं। उसके पीछे चलते सरगोशी में बोला तो रायमा कदमों में तेजी लाती फौरन किचन किचन में घुसी। अस्सलाम वालेकुम खाला।
اسے ٹرے کچن کی سلیب پر رکھتے مسرت بیگم کو سلام کیا تو انہوں نے آگے بڑھ کر اسے گلے لگایا۔ انہیں اپنی بھانجی جان سے زیادہ عزیز تھی۔ وعلیکم السلام خالہ کی جان، کیسی ہو؟ انہوں نے اس کی پیشانی چومتے ہوئے کہا۔ میسم کے سامنے مسرت بیگم کے اس قدر والہانہ پیار پر وہ جھیم گئی۔ میں ٹھیک ہوں خالہ، آپ کیسی ہیں؟ امی نے آج بریانی بنائی تھی تو میں آپ کے لیے لے کر آئی ہوں۔ اس سے ٹرے ان کی طرف بڑھائی۔ ارے واہ، آج ہم نے توریاں بنائی تھی اور میسم ابھی مجھے کہہ رہا تھا کہ میں اسے کچھ اور بنا دوں۔ تمہیں تو پتہ ہی ہے اسے کہاں پسند ہیں یہ سبزیاں۔ تم بیٹھو، کھڑی کیوں ہو؟ انہوں نے کرسی گھسیٹ کر اسے بٹھایا اور خود فریج کی طرف گئی۔ اور امی کہہ رہی تھیں کہ اب میں یہ نخرے ان کی بہو کو دکھاؤں۔ کسی نے سچ کہا ہے، دل کو دل سے راہ ہوتی ہے، اس نے کہا اور ساتھ ہی چمچ لے کر ٹرے پر کود پڑا۔ رائمہ تو خالہ کے سامنے اس کی بے باکی پر پہلو بدل کر رہ گئی۔ مسرت بیگم کو انجانی سی خوشی ہوئی۔ وہ واپس اس کی طرف پلٹی تو ان کے ہاتھ میں رس ملائی تھی۔ یہ لو، آج ہی بنائی تھی میں نے، اور تم تنگ مت کرو میری بیٹی کو۔ مسلسل مسکراتے وہ اس کے سر پر بوسہ دیتے کھانا لے کر کمرے میں چلی گئی۔ میسم کھانا چھوڑ کر کرسی گھسیٹ کر اس کے برابر میں بیٹھا۔ گرے ٹی شرٹ کے ساتھ کیجول بلیک ٹراؤزر پہنے بے ترتیب بالوں کے ساتھ وہ اس وقت کافی ہینڈسم لگ رہا تھا۔ اس کے سامنے بیٹھنے پر رائمہ نے نظریں جھکا لیں۔ اس کی مسکراتی آنکھوں میں دیکھنا اس کے بس کی بات نہیں تھی۔ رس ملائی کی کٹوری ہنوز اس کے ہاتھ میں تھی۔ ناراض ہو؟ اسے گمبھیر آواز میں پوچھا۔ نہیں، اسے یک لفظی جواب دیا۔ پھر بات کیوں نہیں کر رہی؟ ایک بار پھر سوال داغا۔ وہاں ہنوز خاموشی تھی۔ اب تم مجھ سے بھی چھپاؤ گی؟ وہ شکوا سا لہجہ تھا۔ رائمہ نے اضطراب کی حالت میں لب کچلا۔ کل تم نے لنچ کس کے ساتھ کیا تھا؟ اس نے ذرا کی ذرا آنکھیں اٹھائیں۔ زاویار کے ساتھ۔ تمہیں بتایا تو تھا کہ اس نے آنا تھا۔ نازیہ مومانی کا بھانجا ہے وہ۔ اس نے ناسمجھی سے اسے تفصیل بتائی۔ کل تم ریسٹورنٹ کے باہر ایک لڑکی کے ساتھ کھڑے تھے۔ میں تم پر شک نہیں کر رہی، نہ ہی ناراض ہوں، بس مجھے اچھا نہیں لگا تم دونوں کا ساتھ کھڑے ہونا۔ اس نے ایک بات سچ کہی تھی۔ میسم اس کی محبت پر مسکرا اٹھا۔ اپنی آنکھوں کے ہم رنگ شلوار قمیض کے ساتھ سفید دوپٹہ لیے وہ لڑکی میسم کی زندگی تھی۔ اسے شدت سے دعا کی تھی کہ جلد ہی وہ دونوں ایک دوسرے کے محرم بن جائیں۔ اسے خود پر رشک سا محسوس ہوا۔ تم مانگا کرو مجھ سے وضاحتیں پورے حق سے، گردن تان کر، اور یہ چودھری گردن جھکا کر مسکرا کر تمہیں وضاحتیں دے گا۔ مجھے اچھا لگتا ہے تمہارا وضاحت مانگنا اور میرا وضاحت دینا۔ ہمارے بیچ صرف محبت ہے، انا نہیں۔ محبت محبوب کی خواہش کا احترام ہے اور انا اپنی میں کو پورا کرنا۔ میں ہم دونوں کے بیچ کبھی انا کو نہیں آنے دوں گا۔ ہمارے بیچ صرف محبت کی گنجائش ہے۔ اس کی گمبھیر آواز پر رائمہ نے اس کی آواز پر رائمہ کی آنکھیں مسکرائی تھیں۔ میسم نے ان گول گرے آنکھوں کی مسکراہٹ کو بہت قریب سے دیکھا تھا۔ شرم سے اس کے گال گلابی ہو گئے تھے، اور گال ہی نہیں، اس کی ناک بھی، مگر لبوں پر ہنوز مسکراہٹ تھی۔ وہ شخص اس کا تھا، اسے اور کیا چاہیے تھا؟ وہ لڑکی میری کولیگ تھی، ایسے ہی مل گئی وہاں تو سلام دعا ہو گئی۔ یو ڈونٹ وری، اس دل پر حکومت صرف تمہاری ہے۔ اس نے سر جھکا کر دل پر ہاتھ رکھ کر کہا۔ اتنا میٹھا؟ اماں شوگر کروا کے چھوڑیں گی۔ اسے اپنی طرف متوجہ دیکھ کر میسم نے آہستہ سے اس کے ہاتھ سے کٹوری لے کر رس ملائی کا چمچہ منہ میں رکھا اور ساتھ ہی شوشہ چھوڑا۔ وہ جو بالکل اس کی طرف متوجہ تھی، اس بات سمجھ کر خفگی سے اس کے کندھے پر ہاتھ مارا۔ بدتمیز، بڑبڑا کر کہا گیا۔ میری گرے طوطی، مسکرا کر جواباً کہا گیا۔ اس کی گول آنکھوں کی وجہ سے وہ اکثر اسے طوطی کہتا تھا۔ جب کبھی وہ حیرانگی میں انہیں مزید کھولتی تو وہ اور بڑی لگتیں، اور ایسے موقع پر وہ اسے طوطے کی آنکھوں سے ہی مشابہت دیتا تھا۔ شکر ہے اس پڑھائی سے جان چھوٹی، اب کچھ ہی دیر ہے، اس کے بعد انٹرنشپ اور پھر جاب، مطلب فل آزادی۔ حیات نے چیئر پر بیٹھتے ہی کہا۔ ان کا فائنل سیمسٹر تھا اور پروجیکٹ وغیرہ کے بعد اب انٹرنشپ تھی، جس کے لیے وہ تینوں ہی ایکسائٹیڈ تھیں۔ ہاں یار، دعا کرو کسی اچھی سی کمپنی میں ملے انٹرنشپ۔ حریم کے کہنے پر ان تینوں نے آمین کہا۔ ہیلو گرلز، شارب حسب معمول ان تینوں کو لے کر وہیں آ گیا تھا۔ فضا اور حریم نے منہ بسورا۔ جی مسٹر، کہیے کیا پرابلم ہے؟ حیات نے پوچھا تو وہ ڈھیٹ بنا مسکرا دیا۔ مسئلہ تو میں آپ کی دوست کو ہی بتاؤں گا، مگر وہ سنتی ہی نہیں ہے، اس نے لاچارگی سے کہا۔ تمہارا مسئلہ تو میری جوتی ہی حل کرے گی، گھٹیا انسان، فضا نے غصے میں اسے گھور کر کہا اور بیگ پکڑ کر کلاس سے نکل گئی۔ حریم بھی اس کے پیچھے لپکی۔ ایک بات یاد رکھنا شارب، جو طریقہ تم اپنا رہے ہو اس سے فضا کیا کوئی بھی لڑکی تمہاری طرف راغب نہیں ہوگی۔ اپنا طریقہ درست کرو، ورنہ کل کل اپنی شکل تم خود بھی نہیں پہچان پاؤ گے۔ ہمدردانہ انداز میں اسے دھمکی دیتے وہ وہاں سے نکل آئی تھی۔ شارب نے پرسوچ نظروں سے ان تینوں کو گراؤنڈ کی طرف جاتے دیکھا تھا۔ آخر وہ دن بھی آن ہی پہنچا۔ چچی کا بھانجا آ رہا تھا۔ چونکہ اتوار تھا، وہ تو بھی گھر پر تھی۔
जाविया और नाहिद बेगम जाविया की मां को एयरपोर्ट से पिक करने मैसम ने जाना था, जबकि हसीब और मनाहिल भी जिद करके साथ गए थे। चूंकि वो उनके घर में पहली दफा आ रहे थे, इसलिए एक स्पेशल सफाई सेशन चला था जिसमें सारे घर के पर्दे, बेडशीट सब कुछ बदला गया था। किचन फातिमा बेगम और नाजिया बेगम ने संभाला था, जबकि सफाइयाँ फिजा और मनाहिल के हिस्सा में आई थी। मनाहिल जा चुकी थी और सारी सफाई भी हो चुकी थी, बस पोर्च धोने वाला रहता था। हाथ में पानी का पाइप पकड़े वो पूरे जोर से फर्श पर बिखरे पानी को घसीट कर एक तरफ कर रही थी। इस सब में वो खुद आधी भीग चुकी थी। नाजिया बेगम ने उसे कई दफा चेंज करने का कह दिया था। उसने सोचा जल्दी जल्दी पोंछ धोकर वो चेंज कर लेगी। उसने एक दफा फिर झुककर पूरी कुवत से दाईं तरफ से बाजू लंबा करके पानी समेटा और सामने गेट की तरफ किया। उसी वक्त सफेद स्नीकर्स के साथ ब्लू जींस पहने घर के अंदर दाखिल हुआ था और फिजा का समेटा गया पानी शराब से उस पर बरसा था। ऐसा इस्तकबाल जावियार ने बिल्कुल नहीं सोचा था। हसीब, जिसने अपने पास मौजूद चाबी से दरवाज़ा खोलकर जावियार को अंदर आने दिया था, उसे दरवाजे पर जमे देखकर आगे बढ़ा और अपनी बहन को इस भंगियों जैसी हालत में देखकर उसकी एकदम हंसी छूटी। जबकि वो दोनों सब कुछ फरामोश किए एक दूसरे को ही देख रहे थे। जावियार लब भेज कर फिजा को और फिजा आंखें फाड़े जावियार को। अरे अरे जावियार भाई, ये काम वाली नहीं है, मेरी बहन है, बताया था ना आपको रास्ते में। हसीब ने उसे गुस्से में देखकर कहा। उसकी आवाज़ पर फिजा फौरन होश में आई। अपनी हालत का ख्याल आते ही उसे दुपट्टा फैलाकर ऊपर लिया और झाड़ू छोड़कर अंदर भाग गई। अरे ये क्या हुआ? नाहिद बेगम ने उसकी पैंट पर मौजूद छींटों को देखकर कहा। कुछ नहीं अम्मी, आए आप। उसने कहा तो नाहिद बेगम सर हिलाकर अंदर आई। इतने में नाजिया बेगम और फातिमा बेगम भी दरवाजे तक पहुंच चुकी थीं। वालेहाना इस्तकबाल के बाद उन सबको अंदर ले जाया गया। नाजिया बेगम ने उन्हें जूस वगैरह सर्व किया था। इन बातों का सिलसिला जारी हो चुका था जब नाजिया बेगम को फिजा सीढ़ियों से उतरती दिखाई दी। लाइट पिंक कलर का लॉन का सूट पहने, बालों की चुटिया किए वो सादा सी हुलिये में आ रही थी। नाजिया बेगम झट से उसके पास पहुंची और उसे घसीट कर वापस कमरे में ले गई। क्या हुआ चच्ची? उसने हैरत से पूछा, जो अब उसकी चुटिया के बल खोल रही थी। चुप करो, हर वक्त ओल जलोल हुलिये में घूमती रहती हो, उन्होंने खफगी से कहा और उसके बाल खोलकर सामने से मांग निकालकर दाएं बाएं से ट्विस्ट करके सादा सा हेयर स्टाइल बना दिया। ये स्टाइल उस पर बहुत सूट करता था। आंखों में हल्की सी काजल की लकीर से उसकी स्याह आंखें मजीद दिलकश लग रही थीं। लाइट पिंक कलर का लिप ग्लॉस लगाकर उन्होंने उसकी तैयारी का जायजा लिया। चच्ची खैरियत है, इतनी तैयारी? वो हनूज हैरान थी। घर में मेहमान आए हैं, कुछ अपना हुलिया देखो तुम, जब तक ये लोग यहाँ हैं तुम जरा बंद सबर कर ही रहना। उन्होंने तंबीह की तो फिजा ने नासमझी से उसे देखा। उसे लेकर वो नीचे उतर आई। अस्सलाम वालेकुम। फिजा ने जरा हिचकिचाहट से सलाम किया। नाहिद बेगम, जो फातिमा बेगम के साथ बातों में मसरूफ थी, आवाज की सिमत देखा तो मुस्कुराकर उस लड़की के सलाम का जवाब दिया। आपी, ये फिजा नूर, हसीब की बड़ी बहन। नाजिया बेगम ने उन्हें याद करवाया तो वो सर हिलाकर मुस्कुरा दी और उसे अपने साथ बिठाया। बहुत प्यारा नाम है आपका, बिल्कुल आपकी तरह। उन्होंने उसे अपने हल्के बाजू के हल्के में लेकर कहा तो वो जबरदस्ती मुस्कुरा दी, वरना उस शख्स के सामने बैठकर उसकी माँ से इतना प्यार वसूलना उसे हजम नहीं हो रहा था। नाहिद बेगम आहिस्ता आहिस्ता उससे बातें कर रही थी। वो भी दुपट्टा सर पर जमाए वो उनकी बातों का जवाब दे रही थी। तभी मनाहिल ने शोशा छोड़ा। ऐसा लग रहा है जैसे फिजा आपका रिश्ता आया हो। उसके हंसकर कहने पर जहां सबका कहका उठा था, वहीं वो शर्म से दोहरी हुई थी। वो शख्स जो तब से अपनी मकनातीसी आंखों से उसे देख रहा था, अब उसकी आंखें भी मुस्कुरा रही थीं। वो एक्सक्यूज करती वहां से उठी और किचन में आकर सांस लिया। सावियार की आंखें मुसलसल उससे देख रही थी। उसकी माँ की आगोश में बैठी वो गुलाबी सूट में मलबूस लड़की खुद भी गुलाबी हुई पड़ी थी। उसके उठकर जाने पर जावियार ने उसकी कमर पर झूलते भूरे बाल देखे थे, गुलाबी पैरों में गोल्डन खुस्सा पहने वो कदम कदम चलती वहां से उठकर जा चुकी थी। खैर, मनाहिल की उसने भी एंजॉय किया था और उस पर मुस्तजाद फिजा के तासुरात उसे मजा दे गए थे। उसकी कुछ देर पहले वाली हालत सोचकर वो फिर हंस दिया। इतनी बुरी भी नहीं है। ये वो पहला तासुर था जो अब तक जावियार पर फिजा का पड़ा था। जावियार की फैमिली में वो और उसकी माँ ही थी। आज से 15 साल पहले उसके वालिद की वफात हो चुकी थी। अभी उसका नया नया तबादला था, इसलिए लाहौर में गवर्नमेंट की तरफ से मिलने वाले घर में कुछ मुरम्मत दरकार थी, जिस पर काम हो रहा था। इसलिए उन्होंने तब तक यहीं अमान हाउस में ही रहना था। ओए गजब हो गया, कसम से गजब हो गया। उसने जब से जावियार को देखा था उसकी सांस अटकी हुई थी। क्या जरूरी था कि चची का भांजा यही हो जिससे उसकी जिंदगी में पहली दफा भरे रोड पर बहस हुई थी। उसे फौरन अपनी चेलियों को कॉल मिलाई थी ताकि कोई सलाह ले सके। क्या हो गया बहन? हयात ने हाथ में पकड़ी मैकरोनी की प्लेट में से चम्मच भरकर मुंह में रखा। हयात, क्या खा रही हो? हरीम ने उसे चटखारे लेकर खाते देखा तो पूछा।
मैक्रोनी बनाई थी, मैंने वही खा रही हूँ। उसने चम्मच पर फूंक मारकर फिर मुंह में रखा। हमें तो कभी खिलाई नहीं, जब भी कुछ लेकर आती है पिज़्ज़ा ही लाती है। और अगर तुम्हारे घर चले जाए तो तुम ऑर्डर कर देती हो या पिज़्ज़ा पकाती है। हमें तो कभी तुम्हारे यहाँ का खाना नसीब नहीं हुआ। हरीम ने मुंह बसूर कर कहा। यार आज ही ट्राई की है, जब तुम आओगी तो तुम्हें भी बना कर दूंगी। हयात ने हामी भरी तो हरीम ने सुकून का सांस लिया। तुम दोनों अपनी पकवान दास्तान पूरी कर लो, मेरे मसले की खैर है। फिजा ने दांत पीस कर कहा। अरे अरे चांदनी, नाराज क्यों हो रही हो? बताओ बताओ क्या हुआ है? हयात फिजा को प्यार से चांदनी कहती थी। यार वो लड़का याद है जिसके साथ हमने बहस की थी रोड पर? फिजा ने बात शुरू करनी शुरू की। अरे वो ब्लू लाइट वाला हैंडसम। हरीम ने उसकी बात काट कर कहा। हाँ हाँ वही। फिजा ने सर हिलाकर तस्दीक की। क्या हुआ उसे? होना क्या है, वो कजन निकला मेरा, चची का असिस्टेंट कमिश्नर भांजा। उसने रोहानसी शक्ल बनाकर कहा। अरे वाह, चची का भांजा, वो भी असिस्टेंट कमिश्नर। तेरी तो लॉटरी लग गई चांदनी। हरीम तो खुशी से उछली पड़ी थी। मैंने तो तुम्हें पहले ही कहा था कि ये लड़का अच्छा है, पिटा लेना। अब तो वो तुम्हारा कजन निकला, अब तुम्हें देर नहीं करनी चाहिए। हयात ने उसे मुफ्त भी दे डाला। अपनी बकवास तुम दोनों बंद करो। यहाँ मेरा सांस अटका हुआ है और तुम लोगों को अपने ठरक से ही फुर्सत नहीं मिल रही। उसने जिद होकर कहा। क्यों, क्या हुआ? वो दोनों एक साथ बोली। अगर उसने अब्बा को बता दिया कि मैंने उसके साथ रोड पर खड़े होकर बहस की थी तो बस मैं तो गई। उसने रोहान से लहजे में कहा। क्या मतलब? ये इतना परेशान होने वाली बात तो नहीं है? हयात ने हैरान होकर पूछा। तुम्हें नहीं पता यार, अगर अब्बा को पता चला तो वो बहुत डांटेंगे मुझे। अच्छा अच्छा, तुम ऐसा करो, उससे बात कर लो, हो सकता है वो ना बताए। हरीम के मशवरे पर हयात ने माथा पीटा। हाँ हाँ, उससे कहना कि प्लीज़ मेरे अब्बा को ना बताना कि मैंने तुमसे कोई लड़ाई की थी, ताकि तुम्हारी कमजोरी उसके हाथ लगे और वो जानबूझ के बताए। हद है हरीम तुम्हारी सोच पर भी। हयात ने उसकी नकल उतारते हुए कहा। और वैसे भी उसे क्या ज़रूरत है तुम्हारे अब्बा को बताने की? और अगर बताया भी तो तुम मुकर जाना, कोई ज़रूरत नहीं है सच्चाई का पीपना बजाने की। हयात ने किसी बुजुर्ग की तरह उसे मशवरा दिया तो उसका सांस बहाल हुआ। वैसे तुम्हारा इतना हैंडसम कज़न एकदम से कैसे नमूदार हो गया? हरीम ने हैरत का इजहार किया। हाँ, तुम्हारे खानदान में बस एक ही हैंडसम कज़न था, मैसम चौधरी, और वो भी रायमा अजीम का है। ये कहाँ से टपका? हयात ने भी तजस्सुस से पूछा। पता नहीं यार, चची का भांजा है। पहले ये लोग कभी नहीं आया यहाँ, और यहाँ ना ही हम कभी मिले हैं, इसलिए मैं तो पहली दफ़ा ही देख रही हूँ। उसने लापरवाही से जवाब दिया। वैसे एक आध ट्राई ज़रूर मारना, हो सकता है काम बन जाए, बंदा बुरा नहीं है। हयात ने फिर से कहा तो हरीम का कहका बेसाता था, जबकि वो भी मुस्कुरा दी। उसके कमरे के बाहर खड़े जावियार ने सब सुनकर लब दांतों तले दबाया। ये लड़की काफ़ी इंटरेस्टिंग थी और उसके साथ कटने वाला वक्त और भी इंटरेस्टिंग होने वाला था। कहाँ तक पहुंची तुम्हारी कज़न प्रेम कथा? वो अगले दिन यूनिवर्सिटी आई तो हयात और हरीम मुंतजिर थीं कि वो उसे सारी रिपोर्ट दे। वो तीनों मैट्रिक से दोस्तें थीं, एक साथ कॉलेज और उसके बाद यूनिवर्सिटी। उनके घर वाले भी एक दूसरे को बहुत अच्छे से जानते थे। अब दोस्ती का ये आलम था कि वो एक दूसरे के खानदान तक सब कुछ जानती थी। उनमें कभी नाराज़गी का फैक्टर आया ही नहीं था। और अगर कभी कोई एक नाराज़ होती तो दोनों की जान पर बन जाती। कभी कभी रायमा भी उन्हें ज्वाइन करती थी, मगर जो फ्रैंकनेस इन तीनों की थी वो रायमा के साथ नहीं थी। कल तक इन तीनों के रिश्ते की कोई कोई खबर नहीं थी। वो अक्सर जब फिज़ा के घर जाती तो नाज़िया बेगम को कहती कि हमारे लिए कोई रिश्ता देखें, और जब वो सीरियस हो जाती तो वो तीनों मजाक में टाल देती। मगर कल की जो रिपोर्ट फिज़ा ने दी थी चची की तैयारी की, उससे उन्हें पक्का यकीन था कि फिज़ा जल्द ही फिज़ा सावियार बनने वाली है। शर्म करो कुछ, मैं पहले ही उस बंदे से बड़ी तंग हूँ। फिज़ा ने नाक वसूल कर कहा। ओए होए, खैरियत चांदनी बेगम? हयात ने उससे ठोका मारा। क्या कह रहा था? हरीम ने भी तजस्सुस से पूछा। कहना क्या है यार, अजीब नजरों से देखता है मुझे वो। उसने चिढ़ कर कहा। हाय, उन्हें अजीब नहीं, मोहब्बत भरी नजरें कहते हैं। हयात ने आ भर कर कहा। हाँ, तुम्हें बड़ा तजुर्बा है। फिजा ने आंखें घुमाई। अच्छा छोड़ो ये सब, आज मेरी तरफ आओ प्लीज। अम्मा घर नहीं है, भाई भी आउट ऑफ सिटी हैं। मुझे लगता है डर लगता है घर में। शाम तक आ जाएंगी अम्मा, फिर तुम लोग आ जाना वापस। हरीम दो बहन भाई थे। उसकी अम्मी ने अपने किसी अजीज की तरफ जाना था और उसका बड़ा भाई जॉब के सिलसिले में दूसरे शहर गया था। हरीम को अकेले रहने में डर लगता था, इसलिए वो उन्हें लेके जाना चाहती थी। ओके ठीक है, लेकिन पिज़्ज़ा तुम बनाओगी। हयात ने पहला जुमला हरीम जबकि दूसरा फिज़ा से कहा। उसकी कुकिंग की तो सब दीवाने थे। पिज़्ज़ा से याद आया, अपनी सास टूबी को अपनी कुकिंग से पिटाओ ना। हरीम ने उसे मशवरा दिया। उन्हें पिटाने की जरूरत नहीं है, वो पहले ही मुझ पर फिदा हैं। उसने जरा इतरा कर कहा। यह सच ही था, नाहिद बेगम कल से ही उसकी तारीफों की पुल बांध रही थी। मतलब दाल सारी काली है। हयात के कहने पर वो तीनों कहका लगा उठी।
حیات کا بھائی اسے لے کر جا چکا تھا، اس نے بھی حسیب کو کال کی تھی اور حسیب کے میسج پر وہ اپارٹمنٹ سے نکلی تھی، مگر اچانک کسی نے اس کا منہ دبوچ کر اسے گھسیٹا۔ گھسیٹنے والے نے دروازہ بند کر کے اس کا منہ چھوڑا تو وہ حیران رہ گئی، وہ کوئی اور نہیں شارب ہی تھا۔ یہ کیا بدتمیزی ہے؟ دروازہ کھولو ورنہ میں پوری بلڈنگ کے لوگوں کو اکٹھا کر لوں گی، دروازہ کھولو، اس نے چیخ کر کہا۔ وہ جانتی تھی اگر وہ ڈر گئی تو وہ اسے مزید ڈرائے گا۔ دیکھو فضا، میری بات سنو، میں تم سے بہت محبت کرتا ہوں، یقین کرو میرا، اس نے عجیب دھونس بھرے لہجے میں کہا۔ فضا کو صرف اس وقت اس بند دروازے کی فکر تھی، وہ اپنی فکر ظاہر نہیں کرنا چاہتی تھی، مگر اس کا دل کسی سوکھے پتے کی طرح کانپ رہا تھا۔ میری بات سنو بھائی، مجھے تم میں یا تمہارے محبت نامے میں کوئی دلچسپی نہیں ہے، بہتر ہے کہ جس طرح تم نے دروازہ بند کیا ہے اسے کھول دو۔ اب کی بار اسے ذرا زور دیتے ہوئے کہا۔ وہ دروازے کے سامنے کھڑا تھا، اگر وہ آگے بڑھ کر دروازہ کھولنے کی کوشش کرتی تو یقیناً اسے ٹکرا جاتی۔ میں تمہیں آخری بار عزت سے کہہ رہا ہوں، مان جاؤ، تمہاری عزت بچ جائے گی، اور اگر تم نہ مانی تو عزت تو جائے گی ہی جائے گی، تم اپنے گھر والوں سے بھی ہاتھ دھو بیٹھو گی، اس نے دھمکی آمیز لہجے میں کہتے 2 قدم اس کی طرف بڑھائے۔ "ہم، ڈرا ایڈا تو رستم خان، جاؤ جو کرنا ہے کر لو"۔ اس کی دھمکی پر بنا ڈرے وہ بولی تو اس نے دانت کچرچائے، یہ لڑکی کسی بھی طرح اس کے داؤ میں نہیں آ رہی تھی۔ دیکھو فضا، مان جاؤ پلیز، اگر تم نہ مانی تو میں اس کھڑکی سے کود کر جان دے دوں گا اور میری موت کی ذمہ دار صرف تم ہوگی۔ اسے کسی صورت داؤ میں نہ آتے دیکھ اس نے آخری حربہ آزمایا، جو کہ کام بھی کر گیا۔ فضا کے چہرے پر پریشانی کے آثار نظر آ رہے تھے، وہ اپنی جیت پر دل ہی دل میں خوش ہوا اور قدم مزید کھڑکی کی جانب بڑھائے۔ دیکھو میری بات سنو، اگر تم اس کھڑکی سے کودو گے تو تمہیں چند معمولی سی چوٹیں آئیں گی، یا ہو سکتا ہے کوئی ہڈی وڈی ٹوٹ جائے، مرو گے نہیں تم، اور اگر مر بھی گئے تو پلیز مجھے اپنا نام بتاتے جاؤ، کل کو میں اپنے بچوں کو بتاؤں گی کہ ان کی ماں کے پیار میں ایک شخص نے کھڑکی سے کود کر جان دے دی تھی، لیکن مجھے تمہارا نام تو پتہ ہی نہیں ہے۔ اس کی دھمکی کو کسی خاطر میں نہ لاتے ہوئے وہ سکون سے بولی تو شارف غصے سے اس کی طرف بڑھا، مگر وہ بھی چکرنی ہو کر کھڑی تھی، ہاتھ میں پکڑی بال پوائنٹ پوری قوت سے اس کی آنکھ میں ماری۔ وہ درد سے بلبلاتا ہوا وہیں بیٹھ گیا۔ آئندہ کسی لڑکی کو روم میں بند کر کے ہراس کرنے سے پہلے یہ پتہ کر لینا کہ وہ لڑکی فضا نور نہ ہو۔ اسے ایک ٹھوکر رسید کرتے وہ دروازے کی طرف بڑھی تھی اور اسے کھول کر جلدی جلدی نیچے چلی گئی، کیونکہ حسیب کی بار بار کال آ رہی تھی۔ نیچے پہنچی تو حسیب زاویار کے ساتھ اس کی گاڑی میں تھا، اسے لمبے لمبے سانس لے کر خود کو پرسکون کیا۔ السلام علیکم، اسے گاڑی کا دروازہ کھول کر اندر بیٹھتے ہوئے کہا۔ وعلیکم السلام، دونوں نے جواب دیا، جبکہ زاویار فرنٹ مرر سے اس کا ہوائیاں اڑا ہوا چہرہ دیکھ رہا تھا۔ اس کے چہرے پر انگلیوں کے نشان بھی تھے۔ "از ایوری تھنگ آل رائٹ؟" زاویار نے نرم لہجے میں پوچھا۔ حسیب نے بھی چونک کر مڑا۔ فضا نے ایک نظر فرنٹ مرر میں دیکھا جہاں وہ شخص بے چین نظروں سے اس کا حال پوچھ رہا تھا۔ جی سب ٹھیک ہے، اسے بمشکل خود کو نارمل کیا، ورنہ اس کا دل بہت تیز دھڑک رہا تھا۔ اگر وہ آج ہمت نہ کرتی تو کیا ہوتا، اگر آج اللہ اس کی مدد نہ کرتا تو کیا ہوتا۔ وہ مسلسل اپنی سوچوں میں غرق تھی، جبکہ زاویار لب بھیج کر اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ وہ اسے پریشان لگی تھی، اب تک وہ اسے جتنی دفعہ بھی ملا تھا اسے لاؤبالی، نٹ کھٹ اور پورے اعتماد ہی دیکھا تھا، لیکن آج وہ اسے گھبرائی سی لگی تھی۔ گھر ڈراپ کرتے ہی حسیب نے اتر کر گیٹ کھولا تھا اور اندر چلا گیا تھا۔ فضا نے دروازہ کھولا اور باہر نکلی۔ زاویار نے سرعت سے اس کی کلائی پکڑ لی۔ فضا نے حیرت سے اسے دیکھا اور پھر اس کے ہاتھ میں اپنی کلائی کو۔ وہ اس کی کلائی کو بغور دیکھ رہا تھا، اس کی کلائی پر شارب کی انگلیوں کے نشان تھے۔ اسے زور لگا کر اپنی کلائی کھینچی اور اندر چلی گئی۔ رات کو حسیب اس کے کمرے میں تھا اور اس کی پریشانی کی وجہ پوچھ رہا تھا۔ فضا نے اسے ساری حقیقت بتائی تھی اور بتاتے ہوئے نہ جانے وہ کیوں رونے لگی تھی۔ حسیب نے اسے اپنے ساتھ لگا کر اس کا سر چوما تھا۔ شارف کی حرکتوں سے وہ شروع دن سے واقف تھا، کیونکہ فضا نے اسے کبھی کچھ نہیں چھپایا تھا۔ یہ حسیب کا دیا گیا اعتماد ہی تھا جو وہ آج خود کو بچا آئی تھی۔ سچ کہتے ہیں مرد کا دیا گیا ذرا سا اعتماد عورت کو شیرنی بنا دیتا ہے۔ اگر اسے پتا ہوتا کہ حسیب اسے ہی غلط سمجھے گا یا پھر شارف کی حقیقت جاننے کے بعد اس کی یونیورسٹی بند کروا دے گا تو وہ اسے کبھی نہ بتاتی۔ وہ جب بھی اسے شارف کی حقیقت بتاتی تھی وہ آگے سے یہی کہتا تھا کہ میں جانتا ہوں تم اسے ہینڈل کر لو گی، اور اپنے بھائی کا یہ ایک جملہ اسے مزید اعتماد دیتا تھا۔ کمرے کے باہر کھڑا زاویار اس کی جرأت پر مسکرا دیا تھا۔ وہ بھی فضا سے پوچھنے ہی آیا تھا، شام سے اسے وقت ہی نہیں ملا تھا۔ اسے سوچا تھا کہ اسے ایک کپ کافی بنانے کا کہے گا اور بہانے سے اسے پوچھے گا کہ آج کیا ہوا تھا، مگر یہ سب سن کر وہ اس لڑکی کی ہمت پر اسے دل میں داد دیے بغیر نہ رہ سکا تھا۔ کیا ضرورت تھی اسے تنگ کرنے کی؟ کل زاویار لوگ اپنے گھر میں شفٹ ہونے والے تھے جو انہیں حکومت کی طرف سے ملا تھا۔ ایک ہفتہ اس گھر میں رہ کر وہ اب جانے والے تھے۔ ناہید بیگم تو فضا کے قصیدے پڑھتے ہوئے نہیں تکتی تھیں اور ان کا بیٹا
وہ براہ راست تو उससे मुखातिब नहीं होता था, मगर जिन शोख नज़रों से वो उसे देखता, फिज़ा फ़ौरन ही उसकी नज़रों से छुप जाती। आज उसने सब लोगों को बाहर डिनर की दावत दी थी, जिसे बड़ों ने मुस्तरद कर दिया था, लेकिन बच्चों से कहा था कि वो जाएं। हसीब, मनाहिल, फिज़ा और ज़ावियार चारों जा रहे थे, जबकि ज़ावियार ने मैसम को भी बुला लिया था और फिज़ा ने राइमा को। मैसम और राइमा एक साथ आ रहे थे, जबकि ये चारों इकट्ठे रेस्टोरेंट जा रहे थे। जब फिज़ा ने हसीब के कान में सरगोशी की, जिसे उसने नज़रअंदाज किया, वैसे आप भी फिज़ा, ज़ावियार भाई को इतने दिन हो गए आए हुए, आपने एक दफ़ा भी इनकी गाड़ी के साथ पिक्चर बनाकर स्टेटस पर नहीं लगाई। मनाहिल ने शिकवा किया। हाँ यार, तुम्हें तो चाहिए था कि स्टेटस स्टोरी हर जगह लगाती। हैशटैग असिस्टेंट कमिश्नर, हैशटैग सिविल सर्विस। जल जाना था तुम्हारी फ्रेंड्स ने। आगे बढ़े हसीब ने भी लुकमा दिया। क्यों, मैंने क्या पहले गाड़ी नहीं देखी जो इसके साथ तस्वीर बनाकर नदीदों की तरह स्टेटस लगाती? उसने जरा रौब से कहा। वो क्यों उस शख्स को बताती कि उसकी गाड़ी फिजा की ड्रीम कार है? उसने और चौड़ा हो जाना था। अरे लेकिन अपनी कार में और इस कार में फ़र्क है ना, हसीब ने समझाने वाले अंदाज में कहा। क्या फ़र्क? अब की बार ज़ावियार ने पूछा। फिज़ा मुसलसल सरनफी में हिलाकर हसीब को चुप करवा रही थी, मगर वो ढिठाई से हंसता हुआ सारी कहानी बता गया। नतीजे में ज़ावियार के चेहरे पर एक भरपूर मुस्कान थी। चमकती हुई आंखों से उसने फिज़ा की तरफ देखा। वैसे आप लगा सकती हैं स्टेटस, मुझे बुरा नहीं लगेगा। उसने लब दबाकर मुस्कुराहट जब्त की। फिज़ा ने उसके गाल पर पड़ने वाले गड़े आज देखे थे। वल्लाह, किसी पर डिम्पल इतने खूबसूरत कैसे लग सकते हैं? वो हसीन था, वो जानती थी। उसकी पलकें आम मर्दों की निस्बत लंबी और खमदार थीं। भूरे बाल, हल्की दाढ़ी, घनी मूंछें, ऊंचा कद, कसरती जिस्म और सफ़ेद रंग। वो बिलाशुबा बहुत हसीन था, मगर उसके डिम्पल। फिजा ने बमुश्किल नजरें चुराईं। ये क्यों मुझे बेखुद कर देता है? उसने अपने दिल से सवाल किया और दिल के जवाब पर उसने मुस्कुराकर उसे डिपट दिया। वो लोग मैसम का इंतजार कर रहे थे और ज्यादा देर नहीं करना पड़ा। वो दोनों कुछ ही देर में आ गए थे। मैसम ने ब्लैक पैंट के साथ मैरून शर्ट पहनी थी, जबकि रायमा ने काली शलवार कमीज के साथ मैरून चादर कंधों पर ली थी। सेम ड्रेसिंग प्लान से नहीं बल्कि हादसाती तौर पर हुई थी, लेकिन वो दोनों एक साथ बहुत खूबसूरत लग रहे थे। इन लोगों ने दिल खोल कर खाना खाया था। बकौल हसीब के असिस्टेंट कमिश्नर बार बार हाथ नहीं आते। फिजा बार बार उससे रोक रही थी, मगर जाबियार का एक जुमला, फिजा आप टेंशन ना लें, आपको पे नहीं करना पड़ेगा, चुप करवा देता। उस शख्स के मुंह से अपना नाम सुनकर पता नहीं उसकी अजीब सी कैफियत हो रही थी। वो जब फिजा कहता उसका दिल जोरों से धड़कता। जब बिल की बारी आई तो इतनी बड़ी अमाउंट देखकर फिजा की आंखें खुली रह गईं। क्या ज़रूरत थी तुम लोगों को इतना खर्चा करने की? इतने पैसों में मेरे घर पे 20 लोगों का खाना बना लेना था। उसने हल्की से हसीब और मनाहिल को कहा। पैसों का मामला हो और फिजा नूर चुप रहे। अब ऐसा तो किसी किताब में नहीं लिखा। फिजा, शायद आपको मेरे पैसों की बहुत फिक्र है। जावियार ने उसकी सरगोशी सुन ली थी, जब भी मुस्कुरा कर बोला। बदले में उसने मुंह बसूरा। खाने के बाद सबने आइसक्रीम खाई। वो लोग चलते चलते गार्डन में आ गए थे। हसीब और मनाहिल की शरारतें अरूज पर थीं। राइमा और मैसिम भी एक साथ खड़े बातें कर रहे थे। अपनी चॉकलेट फ्लेवर की आइसक्रीम का कप पकड़े वो आहिस्ता आहिस्ता खा रही थी। जब कोई चुपके से उसके साथ वाले बेंच पर आ बैठा, उसने नजरें मोड़ कर देखा तो जावियार था। वही मुस्कुराती हुई आंखें और गाल पर पड़ते गढ़े। उसने सूरज से नजरों का जाविया बदला। आपको ब्लू लाइट वाली गाड़ी ही पसंद है या गाड़ी वाला भी? उसके इतने गैर मुतवक्के सवाल पर उसने हैरान होकर उसकी तरफ देखा। उसकी हैरत से बड़ी हुई आंखों को देखकर जावियार ने हंसी दबाई। लड़की की तवील खामोशी को उसकी हाँ समझा जाता है। उसे फिर मुस्कुरा कर कहा। फिजा जल्दी से उठी और हसीब के पास चली गई। कुछ देर बाद मैसम उससे बगलगीर हुआ और वो लोग चले गए, मगर वो जावियार के जान में बेस्ट ऑफ लक कहना नहीं भूला था। उसने इन दोनों को एक साथ बैठे देख लिया था। ज़ावियार और फ़िज़ा एक दूसरे के लिए परफेक्ट थे। सारे रास्ते मुस्कुराहट उसके होंठों से जुदा नहीं हुई थी। इधर कमरे में आकर फ़िज़ा ने जल्दी से फ़ोन निकालकर इन तीनों को कॉल मिलाई, जो कि जल्द ही रिसीव कर ली गई। सारी कहानी उन्हें बताकर वो अब बेड पर लेटी मुस्कुरा रही थी। इतना बुरा भी नहीं है चिच्ची का भांजा। उसने मुस्कुराकर सोचा और आंखें बंद की, मगर बंद आंखों की पर्दों पर वो अपने डिंपल की नुमाइश करता चमकदार आंखों से आ ठहरा था। उसने घबरा कर आंखें खोली और आयतुल कुर्सी पढ़कर सो गई। अगले दिन इन लोगों ने जाना था। सारा सामान तैयार था। नाज़िया बेगम और फातिमा बेगम खाना के लेकर साथ जा रही थीं। खाना भी सुबह उठकर फ़िज़ा ने ही बनाया था। हमारी अमानत है आपके पास, मैं आऊँगी कुछ दिनों में उसे लेने। वापसी पर जब फ़िज़ा नाहिद बेगम से मिली तो उन्होंने उसे गले लगाकर फातिमा बेगम से कहा। वो मुस्कुरा दीं और फिर ठीक अगले दिन नाहिद बेगम फ्रूट के टोकरों, मिठाई के डिब्बों के साथ आन हाजिर हुई थी। फातिमा बेगम उनकी आमद से वाकिफ थी, इसलिए अमानुल्लाह साहब को भी बाखबर किया था और वो भी घर पर ही थे।
ان کی دونوں پھپھیاں بھی آئی ہوئی تھیں، جبکہ عظیم صاحب اور حفیظ صاحب دونوں اپنے اپنے کاموں پر تھے۔ زاویار اور میسم بھی آئے تھے۔ دونوں طرفین میں سے کسی کو بھی اعتراض نہیں تھا، سو انہوں نے سوچا کہ اگلے جمعے کو نکاح رکھ لیتے ہیں، کیونکہ ذوالحج کا چاند نظر آ گیا تھا اور عید میں چند دن ہی تھے۔ ناہید بیگم تو شادی پر بضد تھیں، مگر ابھی فضا کی انٹرنشپ تھی اور پھر پیپر تقریباً 3 ماہ تھے تو امان اللہ صاحب نے نکاح کا کہا تھا۔ کیونکہ منگنی کی رسم انہیں خاص پسند نہیں تھی، تاریخ طے ہونے پر سب نے منہ میٹھا کیا۔ زاویار کی نظریں بار بار فضا کی طرف جا رہی تھی، جو اسکائی بلو کلر کی فراک پہنے دوپٹہ سر پر جمائے سر جھکائے بیٹھی تھی۔ وہ لڑکی سادگی میں بھی غضب ڈھاتی تھی، مگر آج تو پھر ہار سنگھار کیا تھا۔ وہ خود سفید شلوار قمیض میں ملبوس تھا۔ فضا کا خود کا دل ہمک ہمک کر اسے دیکھ رہا تھا، مگر ابا کے ڈر سے وہ آنکھیں جھکائے بیٹھی تھی۔ کھانا کھا کر وہ لوگ جا چکے تھے اور وہ یہ خبر اپنی چیلیوں کو دینے کے لیے بے چین تھی۔ ان کے جانے کے بعد امان اللہ صاحب نے اس کے سر پر ہاتھ رکھ کر اس سے اپنے ساتھ لگایا۔ ہمہ وقت سخت رہنے والے امان اللہ صاحب نہ جانے کیوں بیٹی کو رخصت کرنے کے خیال سے رونے لگے تھے۔ وہ تو فضا کو ابھی تک بچی ہی سمجھتے تھے، مگر بیٹیاں کب بڑی ہوتی ہیں، ماں باپ کو واقعی پتہ نہیں چلتا۔ فضا جو رونا شروع ہوئی تو چپ ہی نہ ہوئی۔ امان صاحب تو اپنا رونا بھول کر بیٹی کو چپ کروانے لگے۔ ارے میری بہن، چپ کر جاؤ، کیوں راوی سندھ ستلج ایک ساتھ بہانے کا ارادہ ہے تمہارا؟ کچھ رخصتی کے لیے بھی رکھو۔ حسیب نے ماحول کو ٹھیک کرنے کے لیے کہا تو واقعی سب ہنسنے لگے۔ امان اللہ صاحب نے اس کا ماتھا چوم کر اسے اپنے ساتھ لگایا۔ ویسے یہ آنسو اوپر اوپر سے ہی ہیں، اندر سے تو آپ بہت خوش ہیں، کیونکہ آپ کا ڈریم جو پورا ہو رہا ہے، مناہل نے کہا تو سب کہا لگا اٹھے۔ فضا نے باپ کے سامنے اس کی ایسی گوہر افشانی پر شرمندگی سے اسے گھورا۔ چلو میری بیٹی کو تنگ نہ کرو، اللہ میری بیٹی کے نصیب اچھے کرے۔ انہوں نے سب کو گھرکا اور اٹھ کر کمرے میں چلے گئے، جبکہ وہ سب ایک دفعہ پھر محفل لگا کر بیٹھ گئے تھے۔ ویسے چچی آپ چاچو پر نظر رکھتی رہا کریں، آج کل انہوں نے انسٹا پر اپنی پک پوسٹ کی تھی، دیکھا آپ نے کتنے ہینڈسم لگ رہے تھے۔ لندن میں ایسی خوبصورتی آپ کے لیے خطرہ ہو سکتی ہے۔ حسیب نے بیٹھے بیٹھے چٹکلا چھوڑا تو فضا نے اسے گھورا۔ وہ اکثر اپنے چچا اور چچی کی اسی بات پر لڑائی کروا دیتا تھا۔ مناہل ڈھولکی لے کر بیٹھی اسے بجا رہی تھی۔ تھوڑی دیر بعد وہ محفل برخاست ہوئی تو فضا نے جا کر حریم لوگوں کو مطلع کیا۔ وہ دونوں بھی بہت خوش ہوئیں۔ جمعہ میں چونکہ کم ہی دن تھے تو انہوں نے کل ہی آنے کا کہا تاکہ مل کر شاپنگ کر سکیں۔ بڑی عید ہر دفعہ عظیم صاحب زور و شور سے مناتے تھے، پورے محلے میں ان کے جانور کے چرچے ہوتے تھے، کیونکہ وہ اپنے جانور کو بہت پیار سے رکھتے تھے۔ اس دفعہ بھی انہوں نے بیل خریدا تھا اور اپنے سامنے والے پلاٹ میں باندھ دیا تھا۔ اس کے گلے میں گھنٹیاں بھی باندھ چکے تھے وہ۔ حفیظ صاحب اپنی گاڑی بھی وہیں کھڑی کرتے تھے۔ میسم نے حسب معمول گاڑی کو دھویا تھا، مگر جیسے ہی وہ گھر کے اندر گیا، عظیم صاحب کے شیروں نے گاڑی کا ستیہ ناش کر دیا۔ ڈرائیونگ سیٹ کی طرف والے دروازے پر جو نقش و نگار بنے حفیظ صاحب کا دیکھ کر خون کھول اٹھا۔ پیڑ سے لٹکتی پینٹ کو انہوں نے دونوں ہاتھوں سے پکڑ کر اوپر کیا اور گاڑی کے پاس پہنچے۔ چاروں طرف سے اس کا جائزہ لینے کے بعد انہوں نے میسم کو آواز دی۔ میسم نے اپنی محنت پر شیرو صاحب کی غلاظت پھیری دیکھی تو غصے سے بپھر گیا۔ حفیظ صاحب اسے آرڈر دے کر جا چکے تھے کہ 5 منٹ کے اندر اندر اسے دوبارہ صاف کرے۔ اسے طیش میں آ کر سامنے والے گھر کی بیل بجائی۔ عظیم صاحب کے نکلنے پر اسے نہایت احترام سے انہیں کہا کہ وہ بیل کو تھوڑا دور باندھ لے، مگر وہ ہتھے سے ہی اکھڑ گئے۔ ہر بار کی طرح اس دفعہ بھی انہوں نے اس کے باپ کی حرام کمائی کا تانا دیا تھا، جسے سن کر میسم نے سارے لحاظ بالائے طاق رکھتے ہوئے انہیں جواب دیا، ہم حرام کھاتے ہیں تو وہ ہمارا سر درد ہے، آپ کو ہمارا مفتی بننے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس کی بلند آواز پر رائمہ اور حفیظ صاحب بھی باہر نکل آئے تھے۔ رائمہ نے نم نظروں سے اس کی طرف دیکھا جو اپنے باپ کے ہاتھ کندھے سے جھٹک کر پانی کی بالٹی کو ٹھوکر مارتا ہوا گھر چلا گیا تھا۔ کیا ضرورت تھی آپ کو تماشا لگانے کی؟ مجھے تو یہ سمجھ نہیں آتی کہ آپ کیوں جلتے ہیں اتنا حفیظ بھائی سے۔ شمائلہ، رائمہ کی امی نے آنسو پونچھتے ہوئے کہا۔ عظیم صاحب چونک گئے، اتنے سالوں سے وہ اپنی کیفیت سے خود ہی ناواقف تھے۔ یہ کیفیت تھی ان کے دل کی، یہ جلن، ان کی اتنی اچھی مالی حالت پر۔ انہوں نے ایک نظر رائمہ کو دیکھا جو آنسو صاف کرتے ہوئے اپنی ماں کا ہاتھ بٹا رہی تھی۔ کیا وہ اپنی جلن میں اپنی بیٹی کے ساتھ ٹھیک کر رہے تھے؟ حسیب جلدی کرو، مجھے پہلے ہی دیر ہو رہی ہے۔ فضا نے اب کی بار ذرا جھنجھلا کر اسے آواز دی جو واش روم سے نکلنے کا نام نہیں لے رہا تھا۔ آج حیات اور حریم لوگ اس کی طرف آ رہی تھیں اور وہ کب سے حسیب کو کہہ رہی تھی کہ بازار سے کچھ لا دے، لیکن وہ سن ہی نہیں رہا تھا اور اب اٹھا ہی تھا تو واش روم میں جا کر بیٹھ گیا تھا۔ لو میری بہن، آ گیا میں۔ وہ گیلے منہ اور گیلے بالوں کے ساتھ باہر نکلا تھا۔ آتے ہی اس نے اپنا گیلا منہ فضا کے دوپٹے سے صاف کیا، اسے جھپٹ کر اس کے ہاتھ سے اپنا دوپٹہ کھینچا۔ کمینے انسان، دفع ہو جاؤ، دانت پیس کر اسے دھکا دیتے ہوئے کہا، مگر وہ اپنی جگہ سے 1 انچ بھی نہیں ہلا۔ لو بھلا میں نے کیا کیا ہے؟
میں نے کون-سا ناک صاف کیا ہے؟ ایسے دانت نکالتے اس نے لاپرواہی سے کہا اور ساتھ ہی اس کا دوپٹہ پکڑ کر رگڑ کر ناک صاف کیا۔ فضا نے بے ساختہ اُبکائی لی۔ امی! اسے چیخ کر فاطمہ بیگم کو آواز دی تو کمرے سے ان کی اڑتی ہوئی چپل آئی اور ساتھ ہی آواز، دفعہ دور، لڑو مرو مگر میرا سر نہ کھاؤ۔ اس نے پلٹ کر حسیب کو دیکھا جو پیسے اور سودے کی لسٹ پکڑے گیٹ پار کر رہا تھا۔ اس نے دوپٹے کا پلو کراہیے سے پکڑ کر دوپٹہ اتارا اور اندر کی طرف چلی گئی۔ نکاح کا جوڑا چونکہ زاویار لوگوں کی طرف سے آنا تھا اس لیے وہ تینوں فضا کی بجائے اپنی شاپنگ کر رہی تھیں۔ فاطمہ بیگم نے کہا تھا کہ تم لڑکیاں اپنی تیاری مکمل کرو، باقی سب کی تیاری پر اتنا وقت نہیں لگے گا، سو وہ مناہل کو لے کر مارکیٹ آ گئی تھیں۔ رائمہ کو فون کیا تھا مگر اسے یونیورسٹی میں کچھ ضروری کام تھا اس لیے وہ نہیں آئی تھی۔ حریم اور حیات نے ایک ہی طرز کی انگرکھا فراکس لی تھیں جن کے رنگ مختلف تھے، حریم کی لائٹ پرپل جبکہ حیات کی لائٹ پیچ کلر کی تھی۔ مناہل نے بھی ہلکے گلابی رنگ کا انگرکھا فراک ہی لی تھی۔ کپڑے اور جوتوں کے بعد اب وہ جویلری دیکھ رہی تھی۔ بھائی 200 بہت ہے۔ حیات کو ایک جھمکے پسند آئے تھے جو دکاندار 500 میں دے رہا تھا۔ جھمکے کافی بھاری تھے اور حیات کو بہت پسند آئے تھے۔ وہ پیسے دینے کو راضی بھی ہو گئی تھی مگر فضا کی بھاؤ تاؤ کی عادت۔ اس کی بات پر دکاندار نے ایک نظر اسے دیکھا اور جھمکے واپس رکھ دیے۔ اتنی ستھری بے عزتی پر اس نے ایک نظر سب کو دیکھا۔ آؤ چلتے ہیں، دیکھنا خود آواز دے گا پیچھے سے۔ اس نے ہمیشہ والا حربہ آزمایا مگر دکاندار نے آواز نہ دی۔ دکان سے نکل کر وہ حیات اسے خونخوار نظروں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ یار اتنا بدتمیز تھا وہ گاہک کو ڈیل کرنا ہی نہیں آتا۔ آؤ ہم کہیں اور سے لیتے ہیں، اس نے حیات کو پچکارتے ہوئے کہا۔ نہیں مجھے وہی لینے ہیں، وہ بضد تھی۔ تو جاؤ جا کر لے لو، میں تو نہیں آ رہی تمہارے ساتھ۔ اتنے بدتمیز لوگوں کی دکان پر میں تو نہیں جاتی۔ اس نے ہری جھنڈی دکھائی تو حیات دانت پیستی واپس گئی اور جھمکے لے کر آئی۔ نکاح کا دن بھی خیر سے آ ہی گیا تھا۔ حریم اور حیات صبح سے ہی اس کی طرف آ گئی تھیں۔ ناشتہ کر کے وہ دونوں اس کے منہ پر طرح طرح کے ماسک لگا رہی تھیں۔ رسم چونکہ شام کے وقت تھی اسی لیے وہ ذرا پرسکون تھیں۔ فضا کا ڈریس آ چکا تھا اور جب انہوں نے سنا کہ یہ ڈریس زاویار نے خود اپنی پسند سے خریدا ہے تو تب سے ان کے شوق جملے عروج پر تھے۔ اب بھی وہ لاؤنج کے دروازے میں کھڑی ہو کر دوپٹہ اسے اوڑھا کر تصویریں بنا رہی تھیں۔ فضا تم کتنی پیاری لگ رہی ہو، ماشاءاللہ، ماں صدقے جائے۔ حیات نے اس کی تصویر دیکھ کر کہا۔ وہ اترائی۔ ماں صدقے جائے، ابا کام پہ جائے، بھائی لانتا پائے، بہن چھتر کھائے۔ محترمہ اب ذرا سائڈ پہ ہوں، مجھے اندر جانا ہے۔ بوتل کے جن کی طرح حسیب وہاں حاضر ہوا تھا اور انہیں دروازے پہ کھڑا ایک دوسرے کی تعریفیں کرتے دیکھ اپنی زبان کے جوہر دکھانے لگا تھا۔ تم دفع کرو اسے۔ آؤ ہم کمرے میں جاتے ہیں۔ فضا انہیں لے کر کمرے میں چلی گئی۔ پھر وہ تھیں اور ان کی نہ ختم ہونے والی باتیں۔ رائمہ نہیں آئی ابھی تک؟ اچانک حریم نے پوچھا۔ یار کہا تو تھا میں نے اس سے پہلے آنے کا، لاؤ میں اسے میسج کروں۔ فضا نے کہتے ہی اپنا موبائل نکالا اور اسے میسج کیا۔ میسج زاویار کی طرف سے آنے والا تھا اس لیے حفیظ صاحب اور مسرت بیگم نے ان کی طرف ہی آنا تھا۔ ویسے فضا تمہارا رشتہ بھی آ گیا اور میڈم کا بھی ڈن ہے کہ کہاں ہونا ہے، ایک میں ہی سنگل رہ گئی ہوں۔ حریم نے چائے کا گھونٹ بھرتے اپنے دکھ سنائے تو وہ دونوں اس ڈرامے باز کو دیکھنے لگیں۔ اس کا اشارہ حیات کے کزن کی طرف تھا۔ خضر اس کا تایا زاد تھا۔ شروع سے اس کو بھائی بھائی کہنے والی حیات کو اب پتہ چلا تھا کہ وہ دونوں بچپن سے ہی ایک دوسرے سے منسوب ہیں۔ فکر ناٹ حریم آپی، میں آپ کو سنگل رہنے نہیں دوں گا۔ اچانک سے وہ نمودار ہوا تھا اور اس کی بات پر حیات اور حریم کی چائے فوارے کی طرح منہ سے نکلی۔ حریم کھلی اجازت سے ایک جوتا اتار لو اور 100 مارو اس کے اور ایک گنو۔ بدتمیز کو ذرا سینس نہیں کہ لڑکیوں کی محفل میں نہیں گھستے۔ فضا نے دانت پیس کر حریم سے کہا جو ہنوز ہنس رہی تھی۔ ارے 100 مار کے ایک کیوں گنے گی حریم باجی، آپ کو گنتی نہیں آتی کیا؟ وہ بھولے پن سے پھر پوچھ رہا تھا۔ بکو یہاں کیا کرنے آئے ہو؟ اسے سخت چتونوں سے گھورتے ہوئے پوچھا۔ میں صرف یہ کہنے آیا ہوں کہ میں اور ابو جمعہ کی نماز پڑھنے جا رہے ہیں تو آپ ان کی ڈینٹنگ پینٹنگ شروع کر دیں پلیز، اس نے حیات اور حریم کی طرف دیکھ کر کہا۔ فضا اپنا جوتا پکڑ کر اس کے پیچھے بھاگی مگر وہ جا چکا تھا۔ اس نے زندگی میں پہلی لڑکی سے محبت کی تھی اور وہ لڑکی آج اس کی دسترس میں تھی۔ کچھ دیر پہلے ہی اس نے اللہ اور اس کے رسول کو حاضر ناظر جان کر فضا کو اپنی زوجیت میں لیا تھا۔ عجیب سرشاری سی تھی جو اس کے حواسوں پر سوار تھی مگر اس نے ابھی تک اسے دیکھا نہیں تھا۔ دل بے چین سا ہو رہا تھا اس کے دیدار کے لیے۔ حیات 2-3 بار اسے بتا کر جا چکی تھی کہ فضا بہت خوبصورت لگ رہی ہے مگر وہ چپ چاپ بیٹھا تھا۔ نکاح کا فنکشن امان ہاؤس کے لان میں کیا گیا تھا۔ مہمان اب ایک دوسرے کے ساتھ باتوں میں مشغول تھے۔ شام ڈھل رہی تھی اور رات کی سیاہی ہر سو پھیل رہی تھی۔ کچھ ہی دیر میں وہ پری پہ کر لال دوپٹے کے سائے تلے حیات، حریم اور حسیب کی ہمراہی میں چلی آ رہی تھی۔
جوں جوں وہ قریب آ رہی تھی، زاویار کی دھڑکنیں بے ترتیب ہو رہی تھیں۔ وہ سکتے کسی کیفیت میں اسے دیکھ رہا تھا۔ جو آف وائٹ کلر کی شرٹ جو اس کے گھٹنوں تک آ رہی تھی، اس کے ساتھ آف وائٹ کلر کا ہی شرارہ پہنے ہوئے تھی۔ شرٹ کے گلے پر شیشوں کا کام ہوا تھا، دونوں ہاتھوں میں گجرے پہنے، مناسب جویلری، بالوں کا جوڑا بنائے، کچھ لٹیں اس کے چہرے کے ارد گرد گھوم رہی تھیں۔ سر پر سرخ دوپٹہ پنوں کی مدد سے سیٹ کیا ہوا تھا، مناسب میک اپ میں وہ معمول سے بڑھ کر پیاری اور معصوم لگ رہی تھی۔ زاویار کو نہیں پتا تھا کہ وہ یہ ڈریس اس پر اس قدر جچے گا۔ وہ یک ٹک اسے دیکھے گیا۔ جب حیات اور حسیب نے اسٹیج کے پاس آ کر اہم اہم کیا، وہ جھیم کر اٹھ بیٹھا اور اس کی طرف ہاتھ بڑھایا۔ ایسے کیسے ہاتھ آپ کو پکڑا دیں؟ پہلے ہمارا نیک دیں۔ حیات نے جھٹ اس کا ہاتھ پیچھے کر کے شوق سے لہجے میں کہا تو محفل زعفران زار بنی۔ سب لوگ آہستہ آہستہ اسٹیج کے گرد اکٹھا ہونے لگے تھے۔ حیات شرم کرو، ابا کو پتہ چلا تو وہ ناراض ہوں گے۔ فضا نے اسے ٹھوکا مارا۔ او بی بی، ہمیں پتا ہے تم اپنے شوہر کی جیب ہلکی نہیں کروانا چاہتی، مگر میں بھی حیات ہوں، اس لیے چپ ہو جاؤ۔ حیات نے گھور کر کہا تو چاروں ناچار اسے چپ ہونا پڑا، ورنہ حقیقت تو یہ تھی کہ وہ اس وقت زاویار کی پرحدت نظریں برداشت نہیں کر پا رہی تھی۔ آج جمعرات تو نہیں ہے؟ زاویار نے معصومیت سے کہا تو ایک دفعہ پھر سب کہکا لگا اٹھے۔ ٹھیک ہے، اپنی بیگم کو بھی جمعرات کو ہی لے جائیے گا، حریم نے ہاتھ جھلا کر کہا۔ ارے ارے، یہ ظلم مت کریں، بتائیں کیا ڈیمانڈ ہے آپ کی؟ زاویار نے انہیں روکتے ہوئے کہا۔ زیادہ نہیں، بس 10,000۔ حیات نے سب کا حساب لگاتے کہا۔ فضا نے اسے پھر ٹھوکا مارا۔ شرم کرو، میں ابھی ماموں کو بتاتا ہوں، تم لوگوں نے لوٹ بازار کھول رکھا ہے، لا حول ولا قوت۔ اپنی حق حلال کی بیوی سے ملنے کے لیے بھی پیسے دینے پڑیں گے کیا؟ محسم نے انہیں امان اللہ صاحب کی دھمکی دی، مگر زاویار نے چپ چاپ پیسے نکال کر انہیں دے دیے۔ انہوں نے ہنستے ہوئے پیسے پکڑے اور فضا کا ہاتھ حسیب کے ہاتھ میں لیا۔ حسیب نے گردن جھکا کر اس کا ہاتھ زاویار کی طرف کیا۔ ہم بہت عزت و احترام کے ساتھ اپنی مصیبت آپ کے حوالے کرتے ہیں۔ اس نے اپنی عادت کے مطابق شوشہ چھوڑا تو محفل پھر زعفران زار بنی۔ مبارک ہو، اس نے آہستہ سے اس کے کان میں سرگوشی کی۔ فضا کا سر جھک گیا۔ کیسا لگ رہا ہے مسز زاویار بن کر؟ اس نے پھر سرگوشی کی۔ لوگ آ کر ان سے مل رہے تھے۔ ویسے مجھے نہیں پتا تھا کہ آپ اس ڈریس میں اس قدر حسین لگیں گی، کچھ تو بولے یار، آپ تو نکاح کے بعد میوٹ ہی ہو گئی ہیں۔ اسے مسلسل چپ دیکھ کر اسے بولنے کے لیے اکسایا۔ میں کیا کہوں؟ اچھا ایک بات بتائیں، آپ پہلے زیادہ حسین تھیں یا مسز زاویار بن کر زیادہ حسین لگ رہی ہیں؟ اس کے سوال کا جواب تو کیا، فضا نے تو سر ہی جھکا لیا۔ کیسی ہو؟ محسن نے اس کے قریب جا کر پوچھا۔ ٹھیک ہوں، اپنی گود میں دھرے ہاتھوں کو دیکھتے اس سے جواب دیا۔ ناراض ہو؟ وہ جانتا تھا اس دن کی عظیم صاحب کے ساتھ ہوئی تلخ کلامی کی وجہ سے وہ اسے ناراض ہے۔ اس کے پوچھے پر رائما نے پرشکوہ نگاہ سے اسے دیکھا۔ ایم سوری یار، لیکن تم بھی تو دیکھو یار، وہ ہر وقت حرام کمائی کا تانا دیتے رہتے ہیں۔ مجھے غصہ آتا ہے، میں ہمیشہ درگزر کر جاتا ہوں، پتہ نہیں کیسے اس دن مجھے غصہ آ گیا۔ محسم اپنے رویے پر واقعی شرمندہ تھا۔ جو بھی تھا، تمہیں ابا سے ایسی بات نہیں کرنی چاہیے تھی، رائما نے کہا۔ میں نے آج تک کبھی کی ہے؟ تم ان کی باتیں بھی تو سنو نا۔ اس نے رائما کی طرف دیکھ کر کہا۔ وہ ابا کو جانتی تھی، وہ ہمیشہ زیادتی کرتے تھے، نہ جانے کیوں۔ بہت خوبصورت لگ رہی ہو، میرا دل کر رہا ہے کہ زاویار کے ساتھ اپنا نکاح بھی کھڑکا دوں۔ اس کی شرمندگی محسوس کرتے محسم نے بات بدلی، وہ سراسر مذاق کر رہا تھا، جبکہ رائما آنکھیں پھاڑے اسے دیکھ رہی تھی۔ ہلکے نیلے رنگ کی کلیوں والی فراک کے ساتھ چوڑی پاجامہ پہنے، ہاتھوں میں چوڑیاں اور گجرے پہنے وہ واقعی نہایت خوبصورت لگ رہی تھی۔ حیرت سے دیکھنے پر اس کی آنکھیں مزید بڑی ہو گئی۔ محسم کا دل ہمیشہ کی طرح اس کی ان گول گرے آنکھوں میں ڈوبنا چاہتا تھا۔ محسم، ابا نہیں مانیں گے، تم پلیز ایسی کوئی بات مت کرنا، اس نے ذرا ملتجی سے لہجے میں کہا۔ مذاق کر رہا تھا یار، جب بھی تمہیں اپناؤں گا سب کی رضامندی سے ہی اپناؤں گا، خاص طور پر تمہارے ابا کی۔ ویسے ماسٹر صاحب بھی کہتے ہوں گے، میں کیوں مانوں، میں تو ابا ہوں۔ بات کے اختتام پہ اسے ذرا چڑھ کر کہا۔ زاویار بھائی، اگر آپ ملنا چاہتے ہیں تو بتائیں، ہم ارینج کرتے ہیں ملاقات۔ حیات اور حریم اس وقت اسٹیج پر ان دونوں کو گھیرے کھڑی تھیں۔ فضا جو اپنی انگلی میں موجود انگوٹھی کو دیکھ رہی تھی، نکاح کے بعد ان دونوں نے ایک دوسرے کو انگوٹھی پہنائی تھی، اسے چونک کر حیات کی طرف دیکھا۔ شرم کرو کچھ، ابا نہیں مانیں گے، اس نے اپنی بغل میں بیٹھی حریم کو کہا۔ کوئی بات نہیں مسز، کبھی کبھی ابا کے خلاف بھی چلے جاتے ہیں، اسپیشلی تب جب اپنے حق حلال کے شوہر سے ملنے کی بات ہو۔ زاویار کی بات پر جہاں وہ جھیم گئی وہیں وہ دونوں کہکہا لگا اٹھیں۔ کتنی دیر کی ملاقات ارینج کر سکتی ہیں آپ لوگ؟ اس نے ان دونوں سے پوچھا۔ ابھی جب سب لوگ کھانا کھا رہے ہوں گے تو میں اسے لے جاؤں گی کمرے میں، تب آپ آ جائیے گا، حیات نے کہا تو اسے سر نفی میں ہلایا۔ اتنی سی ملاقات سے دل نہیں بھرے گا میرا، اس نے فضا کو نظروں میں رکھ کر کہا تو وہ حیرت سے اس سنجیدہ سے انسان کو دیکھ رہی تھی۔
ओह! तो ज़ावियार भाई जितना गुड़ डालें उतना ही मीठा होता है। हरीम ने उँगली और अंगूठा मिलाकर कहा, मतलब उसका पैसों की तरफ था। अब कितने चाहिए? उसने हदूस फ़िज़ा को नज़रों में रखा हुआ था। अब कुछ नहीं चाहिए, बस लंच डन करें। हयात के कहने पर उसने हामी भरी। फ़िज़ा दोनों को ही घूर रही थी। कुछ ही देर में थकावट का बहाना करके उसे कमरे में ले गई थी। वो घबराहट और शर्मिंदगी से अंगुलियां मरोड़ रही थी। कुछ ही देर में वो दरवाज़ा खोलकर कमरे में दाखिल हुआ। वो जैसे-जैसे भारी कदमों से करीब आ रहा था, फ़िज़ा का दिल कानों में धड़क रहा था। देख लें, मैंने आपके लिए इतना खर्चा कर दिया और आपने मुझे अभी तक निकाह की मुबारक नहीं दी। उसके शिकवा पर फ़िज़ा ने अपना दुपट्टा मुट्ठियों में जकड़ा। वो हदूस उसकी तरफ पुश्त किए खड़ी थी। ज़ावियार ने उसे पलटते ना देखकर उसके कंधे पर हाथ रखा और उसका रुख मोड़ा। वो कबूतर की तरह आंखें बंद किए खड़ी थी। ज़ावियार को बेसाख्ता पहली मुलाकात याद आई। उसने पहली दफ़ा भी उसे आंखें बंद किए ही देखा था। निकाह मुबारक हो मिसेज़ ज़ावियार मलिक। उसने फ़िज़ा के हाथ अपने हाथों में लेकर उसकी आंखों में देख कर कहा। पता नहीं कब कैसे आपने मुझे बेबस कर दिया। अपनी मासूमियत, बेवकूफ़ी, पाकीज़गी से। सीने में मौजूद ये ज़िद्दी बच्चा बस आपका ही तलबगार था। आज मैं पुरसकून हूँ, आप मेरी महरम हैं, मगर सीने में ये धड़कता ये दिल आज भी उसी रफ़्तार से धड़क रहा है। उसका हाथ पकड़े अपने दिल के मकाम पर रखे वो उसे अपना हाल सुना रहा था। उसकी नज़रें अभी भी झुकी हुई थीं। ज़ावियार प्लीज़, उसने अपना हाथ उसके हाथ से निकाल कर कहा। अरे अभी तो मैंने आपकी तारीफ़ करनी है। उसने शरारत से फिर उसका रुख अपनी तरफ मोड़ा, मगर उसे शर्म से लाल देखकर अपना इरादा बदलकर उसके माथे पर अकीदत भरा बोसा दिया और उसे देखे बिना बाहर निकल गया। फ़िज़ा अभी तक हैरत में थी। ऑफ व्हाइट शलवार कमीज़ में मलबूस वो जादूगर अब उसे अपने शहर में छोड़कर जा चुका था। कुछ ही देर में हयात उसके कमरे में आई, मगर उसे सकते में देखकर शरारत से बोली, खैरियत है मिसेज़ ज़ावियार, होश में आ जाएँ। फ़िज़ा हड़बड़ाकर उसकी तरफ मुड़ी और खुशी से उसके गले लग गई। हयात ने उसकी खुशी महसूस करते हुए उसे हमेशा खुश रहने की दुआ दी थी। ज़ावियार भाई हाथ पकड़ लें, आपकी ही प्रॉपर्टी है। हयात ने दांत निकाल कर कहा तो वो हंसने लगा। वादे के मुताबिक इन लोगों को यूनिवर्सिटी से पिक करके रेस्टोरेंट लेकर जा रहा था। जी भाई पकड़ ले, मैं आपकी पिक्स बनाती हूँ। हरीम ने भी एक्साइटेड होकर कहा। फिज़ा ने पीछे मुड़कर दोनों को घूरा। हाथ तो मैं पकड़ लूँ, मगर आपके सामने मेरी इस जिसारत पर मोहतरमा बेहोश ही न हो जाएं। अपनी आदत के बरखिलाफ उसने होंठ का कोना दांतों तले दबाकर मुस्कुराहट रोके उन्हें देखकर कहा तो उनके जिन्नाती कह के बुलंद हुए। उसने एक नज़र अपने साथ बैठी अपनी बीवी पर डाली, जो उतने बेज़रर से जुमले पर छुई मुई सी बनी बाहर देखने लगी थी। ये तो सही कहा आपने। वाक़ई अगर ऐसा हो गया तो हमें रेस्टोरेंट की बजाय अस्पताल जाना पड़ेगा और लंच कैंसल। अल्लाह अल्लाह! हयात को फ़ौरन अपने खाने की पड़ी। तुम फ़िक्र ना करो, तुमने अस्पताल से भी खाने-पीने का बंदोबस्त कर ही लेना है। हरीम ने उसकी लालची तबीयत पर चोट की तो वो दाँत निकालने लगी, जबकि ज़ावियार ने मद्धम से कहका लगाया। फ़िज़ा ने पुरशौक नज़रों से उसकी तरफ देखा। वो स्याह शलवार कमीज़ में स्लीव हस्ब आदत कोहनियों तक फ़ोल्ड किए बेहद हसीन लग रहा था। हाथों और बाजू की रगें उभरी हुई थीं। वो बहुत मज़बूती से स्टीयरिंग थामे महारत से ड्राइव कर रहा था। सामने से आती सूरज की रोशनी उसके चॉकलेट ब्राउन बालों को मज़ीद पुरकशिश बना रही थी। हँसने पर उसका डिंपल नुमायाँ हुआ था और उसकी जॉब के बाद उसका डिंपल फ़िज़ा की दूसरी कमज़ोरी था। आपका ही हूँ मोहतरमा, सुकून से देखें। उसे महवियत से खुद को तकते देख कर वो मुस्कुराहट दबाए सरगोशी से बोला तो वो सिटपिटा गई और मुंह खिड़की की तरफ कर लिया। दिल की धड़कन हद से सवा थी। ओए होए लैला मजनू, उन्हें सरगोशी करते देख वो एक साथ बोली तो जावियार ने फिर कहका लगाया, जबकि वो बाहर की तरफ देखती अभी तक अपनी धड़कनें नॉर्मल कर रही थी। आज मनाहिल की सालगिरह थी। वो लोग अमूमन इतने जोशो खरोश से सालगिरह मनाते नहीं थे, मगर मनाहिल चूंकि बच्चों में शुमार थी तो उसकी सालगिरह ज़रा एहतमाम से मनाई जाती थी। आज डिनर पर सब लोग मदऊ थे। मैसम कब से जावियार को अपनी दास्तान सुना रहा था। जावियार को उस पर तरस से ज़्यादा हंसी आ रही थी, मगर हंस कर वो अपने दांत नहीं तुड़वा सकता था, इसलिए संजीदा नजरें लिए उसकी बातें सुन रहा था। जावियार ने एक प्लान बनाया था अजीम साहब को मनाने का। माने ना तो उनका दिल ज़रूर पिघलेगा, ये उसका कहना था। खाना खा चुके तो फिज़ा सबके लिए चाय बनाकर ले आई। बड़े सब लाउंज में बैठे थे, जबकि छोटों ने गार्डन में डेरा लगाया था। ज़ावियार के प्लान में सब बच्चे ही शामिल थे। ज़ावियार ने प्लान के मुताबिक अपना फ़ोन निकाला और अज़ीम साहब को कॉल मिलाई। उनका इरादा था कि जब वो कॉल सुनने बाहर आएँगे तब वो अगला कदम उठाएँगे, जबकि राइमा का दिल धड़क रहा था। वो जानती थी आज तक जब भी अब्बा और मैसम इकट्ठे हुए थे, उसके अब्बा को ही नुकसान हुआ था। वो मुसलसल आयतुल कुर्सी का विर्द कर रही थी। जैसे ही अज़ीम साहब कॉल सुनने बाहर आए, अंधेरे में खड़े हसीब ने उन्हें धक्का दिया, मगर तवक्को के खिलाफ वो नीचे गिर पड़े।
ان کا پلان تھا کہ جب حسیب انہیں دھکا دے گا تو وہاں کھڑا میسم انہیں پکڑ لے گا، مگر میسم گارڈن میں کھڑے مچھروں کی طرف متوجہ تھا اور نتیجتاً عظیم صاحب دھڑام سے نیچے گرے تھے۔ حسیب تو فوراً رفو چکر ہو گیا، میسم ان کی نظروں میں آ گیا۔ اندر سے باقی لوگ بھی باہر آ گئے، میسم شرمندہ سا انہیں سہارا دے کر اندر لے کر آ رہا تھا۔ تمہارے حالات پر میں افسوس کے سوا کچھ نہیں کر سکتا میرے دوست، میری ساری نیک تمنائیں تمہارے ساتھ ہیں۔ زاویار نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر تسلی دی، بدلے میں اس نے اپنا سر اس کے کندھے پر رکھا تھا اور زاویار نے تسلی کے طور پر اس کا بازو سہلایا تھا۔ وہ آفس سے گھر آ رہا تھا جب اسے دیکھا کہ محلے کے بچے عظیم صاحب کے شیر کو چھیڑ رہے تھے۔ وہ اس وقت اکیڈمی جاتے تھے۔ میسم نے گاڑی کھڑی کی اور ان بچوں کی طرف بڑھا، انہیں ڈانٹ کر وہ وہاں سے بھگا رہا تھا، مگر محلے میں صرف وہی ایک گراؤنڈ تھا جہاں وہ کھیلتے تھے۔ انہوں نے شیرو کو چھیڑنا چھوڑ کر بلہ پکڑا اور کھیلنے لگے۔ میسم نے پھر انہیں بھگانا چاہا کیونکہ ابا کی مہران گاڑی بھی وہیں کھڑی تھی اور اگر اس کے شیشے پر گیند لگ جاتی تو میسم کی خیر نہیں تھی۔ اس نے ذرا روب سے انہیں وہاں سے بھگا دیا، ان کی نیچے گری بال اٹھا کر ان کی طرف پھینکی، مگر ہر بار کی طرح اس بار بھی وہ گیند عظیم صاحب کو سلام کرنے گئی تھی۔ وہ پریشانی میں آگے بڑھا مگر عظیم صاحب نے اسے ہاتھ کے اشارے سے وہیں روک دیا۔ وہ ہمیشہ اسے ڈانٹتے تھے مگر آج وہ سرد سے لہجے میں اس کے پاس سے گزر گئے۔ میسم نے پریشانی سے ان کی پشت دیکھی۔ اللہ جانے اب ماسٹر صاحب کے دماغ میں کیا چل رہا ہے، اس نے سوچا اور گھر کی طرف چل دیا۔ ویسے یار، آپس کی بات ہے، کزن برادر سے اتنا ڈرنا کس بات کا؟ حریم کے ہاتھ سے چپس کا پیکٹ چھین کر اس نے حیات سے سوال کیا، جبکہ حریم نے اب حیات سے کرکرے کا پیکٹ چھین لیا تھا۔ وہ اکثر ایسے ہی کھینچا تانی کر کے ہی کھاتی تھیں۔ کزن بھیا سے ڈر نہیں لگتا صاحب، ان کے سیاں بن جانے سے لگتا ہے۔ حریم نے ڈرامائی انداز میں کلائی موڑ کر ماتھے پر رکھتے کہا تو حیات کا کہکہا گونجا۔ فضا بھی دبی دبی ہنسنے لگی۔ تو تمہارا کوئی کزن ہے امیدوار؟ فضا کی پوچھنے پر حیات نے خونخوار نظروں سے اس کی طرف دیکھا۔ میں صبح سے یہی رونا رو رہی ہوں بی بی، مگر تمہیں اپنے ملک زاویار احمد سے فرصت ملے تو تم کسی کو سوچو۔ حیات نے دانت پیس کر کہا تو فضا نے ناک سے مکھی اڑائی۔ ہاں تو اب اپنے حق حلال کے بندے کو بھی نہ سوچوں، تم ڈرامے کرنے کے بجائے مجھے سیدھی طرح بتاؤ کہ بات کیا ہے۔ بچی ہوئی چپس ایک ساتھ منہ میں ڈالتے اسے سوال کیا کیونکہ حریم اپنے کرکرے ختم کر چکی تھی اور اب اس کا اگلا شکار یہ چپس کا پیکٹ ہی تھا، جبکہ حیات کی فی الحال بھوک اڑی ہوئی تھی۔ یار مجھے تو کوئی بھی نہیں مل رہا، نہ کزن نہ باہر والا، سمجھ نہیں آ رہی کہ آخر ایسا کون سا گناہ کر دیا میں ابھی تک سنگل ہوں۔ لوگ یونیورسٹی کے پہلے سیمسٹر میں ہی اپنے پارٹنر ڈھونڈ لیتے ہیں اور میں انٹرنشپ تک سنگل ہوں۔ حیات اور فضا کا بیگ کھنگال کر وہ مزید کچھ کھانے کو ڈھونڈ رہی تھی اور ساتھ ساتھ دل کے پھپھولے بھی پھوڑ رہی تھی۔ یہ جو تم اتنا ٹھونستی ہو نا، اسی وجہ سے کوئی تمہارے نزدیک نہیں آتا۔ حیات نے اس کے ہاتھ میں موجود چاکلیٹ کی طرف اشارہ کیا جو اس نے تگو دو کے بعد حیات کے بیگ سے ہی برآمد کی تھی۔ حریم ویسے میں نے سنا ہے کہ اگر ایک نکاح یافتہ لڑکی دعا دے نا تو وہ بہت جلدی لگتی ہے۔ میں تمہیں دوں گی دعا، تم مجھے چاکلیٹ دو۔ چاکلیٹ دیکھ کر تو فضا کی رال بھی ٹپکنے لگی تھی، مگر مقابل بھی حریم تھی جسے اپنے کھانے سے زیادہ کوئی عزیز نہیں تھا۔ نہیں بہن، ابھی دعا مت دینا، ابھی میں چند سال سنگل ہی رہنا چاہتی ہوں۔ اس کے بے نیازی سے کہنے پر فضا نے غصے سے حیات کی طرف دیکھا کیونکہ وہ ہمیشہ دو چاکلیٹ لاتی تھی۔ فضا چاکلیٹ کی دیوانی تھی اور حریم کھانے پینے کی دیوانی، جبکہ خود اسے کچھ خاص پسند نہیں تھی چاکلیٹ، مگر آج شاید وہ ایک ہی لائی تھی۔ فضا کی غصے بھری نظریں دیکھ کر حیات نے اسے بھی چاکلیٹ نکال کر پکڑا دی تو شاید حریم کی نظروں میں نہیں آئی تھی۔ تم دونوں کو اگر ٹھوسنے سے فرصت مل گئی ہو تو میرا مسئلہ بھی سن لو۔ انہیں مست ہو کر کھاتے دیکھ کر وہ تب کر بولی۔ اس سے پہلے کہ وہ دونوں کچھ بولتی، ایچ آر آ چکا تھا اور آفس کی حالت دیکھ کر اس کی آنکھیں ابلنے کو تھیں۔ وہ تینوں بریک کے لیے حریم کے کیبن میں آئی تھیں اور بریک کب ختم ہوئی پتہ ہی نہ چلا۔ ارد گرد لیز کے خالی پیکٹ، کولڈ ڈرنک کے کین اور ٹافیوں کے ریپر بکھرے دیکھ کر وہ بالکل سٹل ہو چکا تھا۔ اسے یہ لڑکیاں کہیں سے بھی پڑھی لکھی نہ لگیں۔ آپ لوگوں کا شاید اس کمپنی میں اپنی انٹرنشپ پوری کرنے کا کوئی ارادہ نہیں ہے، اس نے سخت چتونوں سے گھورتے ہوئے کہا تو وہ تینوں گڑبڑا گئیں۔ یہ ان کی عادت تھی، جب بھی کچھ کھاتی خالی ریپر ایک دوسرے کے بیگ کی سائڈ پاکٹ میں ڈال دیتی، مگر یہ ہینڈ بیگ تھے جن کی سائڈ پاکٹ نہیں تھی اور وہ ریپر ابھی تک وہیں پڑے تھے۔ نہیں سر، ایسی تو کوئی بات نہیں۔ بھلا ہم ایسا کیوں نہیں چاہیں گے؟ اتنی اچھی کمپنی ہے، اتنا اچھا ماحول ہے، بالکل گھر جیسا۔ حریم بولنے پہ آئی تو بنا رکے بولنے لگی۔ فضا نے اس کے پیٹ میں کونی مار کر اسے چپ کروایا۔ آپ تینوں جانتی ہیں کہ بریک کب کی ختم ہو چکی ہے؟ مینیجر نے اب بھی گھورتے ہوئے پوچھا۔ وہ ان تین لڑکیوں سے کبھی بحث پر پورا نہیں اتر سکتا تھا۔ ان تینوں کو اس کمپنی میں انٹرنشپ بھی زاویار کے کہنے پر ہی ملی تھی۔ زاویار کی بہت اچھی جان پہچان تھی اس کمپنی کے اونر کے ساتھ، اسی وجہ سے ایچ آر انہیں چاہ کر بھی کچھ نہیں کہہ سکتا تھا۔
عورت سے تو ویسے بھی بحث بیکار ہے، مگر ان کی حرکتیں اس نفاست پسند اور وقت کے پابند مینیجر کو تپا دیتی تھیں۔ ہاں تو کیا ہوا، 5-10 منٹ ہی اوپر ہوئے ہیں نا، تو پھر کیا ہوا؟ کلاس میں تو ہم لوگ پورے 20 منٹ لیٹ جاتے تھے، ہمیں تو کبھی کسی نے نہیں روکا تھا۔ مگر خیر آپ کو بھی عادت ہو جانی چاہیے کہ اب کیونکہ ہم تینوں نے جاب بھی یہی تو کرنی ہے۔ حیات نے مسکراتے ہوئے لہجے میں اپنی بات مکمل کی تو فضا نے پریشانی سے مینیجر کو دیکھا جس کا چہرہ غصے سے سرخ ہو رہا تھا۔ وہ بنا کچھ کہے لمبے لمبے ڈگ بھرتا وہاں سے چلا گیا۔ بدتمیز، کیا ضرورت تھی اسے یہ سب کہنے کی؟ اگر اسے زاویار کو بتا دیا تو؟ فضا نے پریشانی سے حیات کو کہا۔ تو تمہیں اس کی بیوی کس لیے بنایا ہے؟ کرو اسے قابو۔ حیات نے آنکھیں نکال کر کہا تو فضا نے اسے اگنور کر کے سارے ریپر اکٹھے کیے اور اپنے کیبن کی طرف بھاگی۔ اوئے میرا مسئلہ تو سنتی جاؤ، حیات نے پیچھے سے ہانک لگائی۔ رات کو بات کریں گے تمہارے مسئلے پر، حریم نے کہا اور اسے اپنے کیبن سے دھکا دے کر نکالا۔ ویسے چچی یہ آپ کا کروایا گیا پہلا رشتہ ہے جو الحمدللہ کامیاب رہا ہے، ورنہ اب تک جن کے بھی آپ نے کروائے ہیں وہ ابھی تک آپ کو ڈھونڈ رہے ہیں۔ حسیب کے شوشے پر نازیہ بیگم نے اس کے کندھے پر تھپڑ مارا۔ میرا کروایا گیا یہ والا رشتہ ہی آفیشیل رشتہ ہے، نہ میرا کوئی کاروبار ہے رشتوں کا، نہ میں کوئی رشتے والی آنٹی ہوں۔ خبردار جو تم نے مجھے رشتے والی آنٹی کہا، اور تو اور تم نے عدنان کو بھی فون کر کے بتا دیا، کل وہ مجھ پہ غصہ ہو رہے تھے، انہوں نے اپنے شوہر کا حوالہ دیا، ان کی یہ جرت وہاں بیٹھ کر آپ کو ڈانٹیں، ذرا روب رکھا کریں یار ورنہ ہاتھ سے نکل جائیں گے۔ حسیب نے کسی آنٹی کی طرح انہیں مشورہ دیا۔ چلو راستہ ناپو اپنا، محلے کی مشترکہ تائی تو تم ہو، ہر وقت میری اور عدنان کی لڑائی کرواتے رہتے ہو، انہوں نے ذرا خفگی سے کہا۔ تو آپ اس کی باتوں پر نہ دھیان دیا کریں، پتہ تو ہے آپ کو اس کا، فضا نے صوفے پر بیٹھتے کہا۔ مل گئی تمہیں اپنے شوہر سے فرصت، دیکھ رہا ہوں میں جب سے تمہارا نکاح ہوا ہے مجھے تو بھول ہی گئی ہو تم۔ حسیب نے ناراضگی سے کہا۔ ہاں بن جاؤ تو میری ساس، انٹرنشپ کی وجہ سے بزی ہوتی ہوں بس، فضا نے تھکاوٹ سے کہا۔ کبھی تائی کبھی ساس، آپ دونوں تو مجھے عورت بنانے پہ ہی تلی ہوئی ہیں یار، حسیب نے ڈرامائی انداز میں کہا۔ تو تم سدھار لو خود کو، فضا نے اس کے سر پہ چپت مارتے کہا۔ ویسے بات ہوتی ہے تمہاری زاویار سے؟ وہ اب حیات لوگوں کی طرح اس کی ٹو لے رہا تھا۔ نہیں بات نہیں ہوتی میری، میں تو 19ویں صدی کی لڑکی ہوں جس کا موبائل سے دور دور تک کوئی واسطہ نہیں ہے، فضا نے تب کر کہا اور اٹھ کر چلی گئی۔ جب تک بیٹھی رہتی وہ کچھ نہ کچھ پوچھتا رہتا۔ السلام علیکم، فون اٹھاتے ہی اس کی خوشگوار سی آواز فضا کے کانوں سے ٹکرائی، اس کی دھڑکنیں اس کے شوخ لہجے پر حسب معمول اتھل پتھل ہوئیں۔ وعلیکم السلام، اس نے گھبراتے ہوئے جواب دیا۔ کیسی ہیں؟ وہ شاید فارغ تھا۔ جی ٹھیک، اس دفعہ بھی مختصر سا جواب۔ کیا کر رہی تھیں؟ وہ شاید اسے بولنے کے لیے اکسا رہا تھا۔ آفس میں کام ہی کرتے ہیں میرے خیال سے، اس کے جواب پر وہ ہنس دیا۔ میں توقع کر رہا تھا کہ آپ کہیں گی کہ آپ کو یاد کر رہی تھی۔ خیر فری کب تک ہوں گی؟ اس نے ٹھنڈی آہ بھر کر کہا تو فضا نے مسکراہٹ دبائی۔ اسے مسکراتے دیکھ کر وہ دونوں بھی اس کے پاس آ گئی تھیں اور حیات تو باقاعدہ کان لگا کر سن رہی تھی۔ آدھے گھنٹے تک تقریباً، اس نے وقت بتایا تو وہ دونوں سے اشاروں میں پوچھنے لگی۔ ٹھیک ہے آدھے گھنٹے بعد میں آپ کو پک کر لوں گا، آج لنچ ساتھ کرتے ہیں۔ اس نے اپنا لائحہ عمل بتایا۔ پہلے اس کا پلان شاپنگ کا تھا کیونکہ کل سے عید کی چھٹیاں شروع ہو رہی تھیں، مگر پھر ناہید بیگم نے کہا تھا کہ وہ باقاعدہ طریقے سے اس کی عید لے کر جائیں گی، اس لیے اب اس نے لنچ کا پلان بنایا تھا۔ فضا دلکشی سے مسکرا دی۔ حیات نے مزید کان اس کے کان میں گھسایا۔ فضا صورت سے دوسری طرف گھوم گئی۔ جی ٹھیک ہے، اس نے شرمیلی سی آواز میں کہا تو حیات اور حریم نے ایک دوسرے کو زمائنی نظروں سے دیکھ کر اوہ کہا۔ چلیں خدا حافظ، ملتے ہیں آدھے گھنٹے بعد۔ ساویار کے کہنے پر اس نے بھی الوداعی کلمات ادا کیے اور کال بند کر کے ان کی طرف دیکھنے لگی جو اسے عجیب نظروں سے دیکھ رہی تھی۔ کیا؟ اس نے انجان بن کر سوال کیا تو ان دونوں نے پھر ایک دوسرے کو دیکھا۔ کدھر کی تیاریاں ہیں مسز ملک؟ انہوں نے اسے زاویار کے ڈائیلاگ سے مخاطب کیا تو وہ پھر شرما دی۔ کہیں کی بھی نہیں، اسے معصوم بن کر گردن ہلائی۔ اچھا تو آدھے گھنٹے بعد غالباً آپ کیا کرنے والے ہیں دونوں؟ کچھ اسپیشل پلاننگ؟ حیات نے زاویار کا آدھے گھنٹے بعد لفظ سن لیا تھا مگر وہ پوری بات نہیں سن پائی تھی۔ کچھ بھی نہیں، تم زیادہ بیج والو نہ بنو، آدھے گھنٹے بعد وہ مجھے لینے آئیں گے اور ہم لوگ لنچ کرنے جا رہے ہیں بس۔ فضا نے تب کر کہا تو حیات کی لنچ لفظ پر آنکھیں چمکی۔ اچھا، اسے پرسوچ انداز میں اچھا کو لمبا کیا۔ چلو بیٹا تم کرو تیاری، اپنا ٹائم بھی آئے گا، اسے سرد آہ بھر کر کہا۔ ٹھیک آدھے گھنٹے بعد زاویار کی کال پر وہ نے اللہ حافظ کہتی چادر درست کرتی باہر چلتی، جبکہ حیات بھی اس کے پیچھے پیچھے ہی تھی۔ حریم اس کی کارروائی سمجھتے ہوئے مسکراہٹ دبا گئی۔ السلام علیکم، زاویار نے اس کے لیے کار کا دروازہ کھولا۔ وعلیکم السلام، اس نے مسکرا کر کہا۔
वो दोनों बैठ चुके थे इससे पहले कि ज़ावियार गाड़ी स्टार्ट करता। वो दोनों पिछला दरवाज़ा खोलकर बैठ गईं। अस्सलाम वालेकुम ज़ावियार भाई। दोनों यकदम यकज़ुबान बोली। फ़िज़ा ने खूनख्वार नज़रों से उन दोनों को देखा और इशारों से बाहर भेजा। वालेकुम अस्सलाम। ज़ावियार ने मुस्कुराकर जवाब दिया। आप लोग गालिबन लंच करने जा रहे हैं। क्या हम आपको कंपनी दे सकते हैं? परेशान मत हो भाई, हम गरीब चुपचाप एक कोने में बैठे रहेंगे, आपको डिस्टर्ब नहीं करेंगे। लेकिन एक असिस्टेंट कमिश्नर का लंच हम मिस नहीं कर सकते। हयात ने मिस्कीन से लहजे में कहा तो ज़ावियार मुस्कुरा दिया। नो प्रॉब्लम डियर सिस्टर, उसने कहा और गाड़ी स्टार्ट की। फिजा हनूज उसे घूर रही थी। भाई, लगता है आपकी बेगम का मूड नहीं हमें साथ लाने का। हरीम ने ज़ावियार का ध्यान फिजा की तरफ करवाया तो वह हंस दिया। डोंट वरी बेगम, मैंने हम दोनों के लिए केबिन बुक करवाया है, आपको डिस्टरबेंस नहीं होगी। उसने मुस्कुराहट दबाकर कहा तो इन दोनों का कहका उबला, जबकि वो बिला वजह ही शर्मा दी। ज़ावियार ने दोनों के लिए केबिन बुक करवाया था और उनके केबिन के साथ वाला केबिन हयात लोगों को मिला था। वो एंटर हुई तो टेबल को फूलों से ढका हुआ था और साथ ही फूलों का गुलदस्ता पड़ा हुआ था। वो हाफ़ सी कैफियत में चलती हुई आई और फूलों को पकड़कर उनकी नरमाहट महसूस करने लगी। एक दिलकश सी मुस्कुराहट उसके लबों पर रक़्स कर रही थी। मैं भी हूँ यहाँ। कान के पास ज़ावियार की सरगोशी पर गुलदस्ता उसके हाथ से छूटते-छूटते बचा। वो वाक़ई फूलों में इतनी गुम हो चुकी थी कि उसे भूल ही गई। वो अजीब-सी कैफ़ियत में टेबल की तरफ मुँह किए वैसे ही खड़ी रही। अगर पलटती तो वो पीछे खड़ी ज़ावियार से टकरा जाती। आओ बैठो। उसकी परेशानी भांपते वो पलटा और जाकर सोफ़े पर बैठ गया। उनके सामने ही टेबल था। वो शर्माई से उसके साथ आकर बैठ गई। दिल अभी भी 100 की स्पीड से धड़क रहा था। कानों के पास उसकी सरगोशी अभी भी महसूस हो रही थी। ज़ावियार उससे मामूल की बातें करने लगा तो वो नॉर्मल हुई। खाना आया तो वो दोनों खाने लगे। ज़ावियार ने बिरयानी चम्मच में समेट कर चम्मच उसके आगे किया तो वो उसकी तरफ देखने लगी। मैंने सुना था कि झूठा खाने से मोहब्बत बढ़ती है, उसने मुस्कुराहट दबाकर कहा। उसके जुमले पर वो हँस दी। उस जैसे संजीदा इंसान से वो इस तरह की बात की तवक्को नहीं कर रही थी। वो मामूल की बातें करते हुए खा रहे थे जब कोई धड़ाम से दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हुआ। आने वाले को देखकर फ़िज़ा की आँखें हैरत से फैल गईं, जबकि वो उसकी फैली आँखों में हिलकोरे लेते डर को देखकर हँस दिया। शारिब ने इन चारों को रेस्टोरेंट में दाखिल होते देख लिया था। फिज़ा और उस लड़के के बात करने के अंदाज से उसे अंदाज़ा हो गया था कि फिज़ा और उसका क्या ताल्लुक है। फिज़ा ने जो उसके साथ किया था वो अभी तक भूला नहीं था और वो इस सुनहरी मौके को छोड़ना नहीं चाहता था। हेलो डार्लिंग, उसने आंख विंक करके फिज़ा को मुखातिब किया तो उसके हाथ से चम्मच छूटकर प्लेट में गिरा। खामोश कैबिन में चम्मच के गिरने की आवाज़ बहुत बुलंद थी। ज़ावियार ने एक नज़र फिज़ा की हवाइयाँ उड़ाते हुए चेहरे को देखा और एक नज़र उस लड़के को जो अभी किसी तूफान की तरह अंदर आया था। एक्सक्यूज़ मी, आप कौन? उसने लहजे को हतुल इम्कान नॉर्मल रखने की कोशिश की। गुस्सा उसकी तबीयत का ख़ासा नहीं था। वो सबसे बहुत नरम लहजे में बात करने का आदी था। वो खुद भी हमेशा कोशिश करता कि गुस्सा कम से कम करे क्योंकि उसका गुस्सा सामने वाले के लिए जानलेवा साबित होता था। आपसे पहले इस सीट का नुमाइंदा। उसने खबासत से हँसते हुए फ़िज़ा की साथ वाली सीट की तरफ इशारा किया जहाँ ज़ावियार बैठा हुआ था। बकवास बंद करो अपनी। फ़िज़ा ने घुर्रा कर कहा तो वो फिर से कहका लगा उठा। क्यों बेबी? इसको नहीं सुनाए अपनी मोहब्बत की किस्से कहानियाँ। उसकी बात पर वो फक चेहरा लिए कभी उसको और कभी ज़ावियार को देख रही थी, जो लब भेंचे शारिब की तरफ ही देख रहा था। उसकी कनपट्टी की रगें फूली हुई थीं, वो यकीनन बहुत ज़ब्त कर रहा था। तुमने शायद सुना नहीं, मैंने पूछा कौन हो तुम? ज़ावियार ने एक नज़र फ़िज़ा के फक चेहरे पर डालकर सख्त लहजे में पूछा। ज़ावियार, आप मेरी बात सुनें प्लीज़। फ़िज़ा नहीं चाहती थी कि ज़ावियार और शारिब की कोई तल्ख़ कलामी हो, मगर वो चाहकर भी बोल नहीं पा रही थी। वो लड़की जो अकेले में उस हैवान पर भारी थी, आज यूँ बेबस हो गई थी, न जाने क्यों। शायद अपने महरम को देखकर हर लड़की उतनी ही कमज़ोर हो जाती है, क्योंकि वो जानती है कि उसकी हिफाज़त करने वाला मौजूद है, मगर यहाँ मामला एतबार का था। इज़्ज़त के एतबार का, किरदार के ईमान का। हो सकता है ज़ावियार मुझ पर यकीन ना करे, मुझे गलत समझे, ऐसी कई सोचें उसे जकड़ रही थीं। वैसे ये बहुत गलत बात है फ़िज़ा डार्लिंग, अपने शौहर को तुमने हमारी गुर्बत में गुज़ारे गए लम्हात के बारे में नहीं बताया। मिस्टर ज़ावियार, आपकी बीवी और मैं 4 साल से रिलेशनशिप में हैं और इस रिश्ते की कई यादें मेरे फ्लैट से भी वाबस्ता हैं। आपकी बेगम इससे पहले वो अपनी बात पूरी करता, ज़ावियार ने पूरी कुव्वत से दायाँ हाथ घुमाकर उसके मुँह पर मारा था। वो लड़खड़ाकर नीचे गिरा। थप्पड़ इतना शदीद था कि उसके कानों से खून निकलने लगा था। उसकी आँखों के सामने चंद साने के लिए अंधेरा छा गया। कान साएँ-साएँ करने लगे।
آئندہ میری بیوی کا نام اپنی زبان پر لانے سے پہلے اس تھپڑ کو یاد کر لینا۔ زاویار نے جھک کر اسے گریبان سے پکڑ کر اٹھایا اور اس کی آنکھوں میں دیکھ کر چبا کر بولا، اور ساتھ ہی اسے دھکا دے کر کیبن سے باہر نکالا۔ زاویار، میں آپ کو بتاتی ہوں، میری بات سنیں پلیز۔ اسے پلٹتے دیکھ وہ ڈرتے ہوئے بولی۔ زاویار نے ایک نظر اسے دیکھا اور گلاس میں پانی ڈال کر پینے لگا۔ اس کے نظر پھیر لینے پر فضا کا دل ڈگمگا گیا۔ پانی پی کر وہ دھپ سے صوفے پر بیٹھ گیا، اپنی شرٹ کے اوپری دو بٹن کھول کر اسے گھٹن کم کرنے کی کوشش کی۔ اس کی حرکتیں فضا کو تشویش میں مبتلا کر رہی تھیں۔ زاویار، وہ میرا کلاس فیلو تھا، لیکن وہ جو کچھ کہہ رہا تھا وہ سچ نہیں تھا۔ ایسا کچھ بھی نہیں ہوا مم۔ اس سے پہلے وہ بات پوری کرتی، زاویار نے سر اٹھا کر اسے دیکھا۔ اس کی سرخ آنکھیں دیکھ کر اس کا دل ایک پل کے لیے کانپ اٹھا۔ بیٹھ جائیں۔ اس کی کلائی پکڑ کر اسے اپنے مقابل بٹھایا اور پانی کا گلاس اس کے آگے کیا۔ وہ اس کے اس قدر نرم لہجے پر حیران ہو رہی تھی۔ زاویار میں گئی تھی اس کے فلیٹ میں، لیکن وہ جھوٹ بول رہا تھا۔ بات کرتے کرتے اس کا لہجہ بھرا گیا۔ اسے روتے دیکھ زاویار نے اسے اپنے ساتھ لگایا۔ کیا ہو گیا ہے فضا؟ کیوں بتا رہی ہیں مجھے یہ سب کچھ؟ کیا میں نے آپ سے کچھ پوچھا؟ آپ سوچ بھی کیسے سکتی ہیں کہ میں کسی ایسے انسان کی باتوں میں آ کر آپ سے سوال کروں گا؟ کیا میں آپ کو جانتا نہیں؟ کیا میں آپ کے کردار کے بارے میں نہیں جانتا؟ میرا اور آپ کا رشتہ اتنا کمزور تو نہیں ہے کہ میں کسی غیر کی باتیں سن کر آپ پر شک کروں؟ بیوی ہیں آپ، کوئی غیر تو نہیں جس سے صفائی مانگوں گا۔ اس کو اپنے حصار میں لیے بائیں ہاتھ سے اس کا ہاتھ سہلاتے وہ نرم لہجے میں اس پر اپنا سحر قائم کر رہا تھا، اور وہ اس جادوگر کے نرم لہجے پر ہچکیوں سے رونے لگی تھی۔ اب کیوں رو رہی ہیں؟ وہ اس کے رونے سے پریشان ہو رہا تھا، جبکہ فضا مزید اس کے سیدھے سے لگی تھی۔ اس سچویشن میں بھی وہ فضا کی حرکت پر مسکرا اٹھا۔ وہ یقیناً ہوش و حواس میں ہوتی تو ایسی حرکت کبھی نہ کرتی۔ زاویار نے اسے بازو سے تھام کر سیدھا کیا اور پانی کا گلاس اس کے لبوں سے لگایا۔ اس کی سیاہ بڑی بڑی آنکھیں رو رو کر سرخ ہو رہی تھیں، اور آنکھیں ہی نہیں، ناک اور گال بھی سرخ تھے۔ وہ اس وقت اتنی اچھی لگ رہی تھی کہ زاویار نے بے ساختہ ہاتھ آگے بڑھا کر اس کے چہرے پر چپکے بال پیچھے کیے اور اس کے بالوں پر بوسہ دیا۔ فضا اس غیر متوقع حرکت پر جھیم گئی۔ اسی پل اس کا فون رنگ ہوا۔ حیات کالنگ دیکھ کر اس نے فون اٹھایا۔ ہیلو۔ رونے کے باعث اس کی آواز بھاری ہو گئی تھی۔ یار تم لو برڈز کا اگر لمبے سٹے کا پلان ہے تو ہمیں بتا دو، ہم رکشہ میں چلے جاتے ہیں۔ بنا سلام دعا کے وہ حسب عادت شروع ہو چکی تھی، اور اس کی آواز ساتھ بیٹھے زاویار کے کانوں تک بھی گئی تھی۔ فضا کو عجیب شرمندگی ہوئی۔ آ رہے ہیں ہم اس نے جلدی جلدی کہہ کر کال بند کی اور زاویار کی طرف دیکھا، جو اسے عجیب معنی خیز نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ وہ نروس ہو کر انگلیاں مروڑنے لگی۔ تمہاری دوست کافی سمجھدار ہے، زاویار نے سرگوشی میں کہا، تو وہ پہلے سے جھکے سر کو مزید جھکا گئی۔ دیکھ لو، تمہارے چکر میں لنچ بھی نہیں کیا۔ اس کا اشارہ فضا کا اس کے سینے لگنے والی حرکت کی طرف تھا۔ لیکن ایسی غربت پر میں اپنی بھوک سو دفعہ وار دوں، اس نے پھر جھک کر کہا، تو فضا چہرہ ہاتھوں میں چھپا گئی۔ زاویار پلیز، اس نے منمنا کر کہا تو وہ کہا لگا اٹھا۔ کھانا کھانے کے بعد زاویار نے آئس کریم کا آرڈر دیا تھا۔ ایک بہت خوشگوار وقت گزار کر وہ لوگ واپس آئے تھے۔ عظیم صاحب ابھی تک اکیڈمی سے واپس نہیں آئے تھے، جبکہ شیرو ابھی تک بھوکا تھا۔ کچھ سوچتے ہوئے محسن باہر نکلا اور پاس پڑے چارے میں سے ٹوکری میں چارہ ڈال کر اس کے آگے کیا۔ وہاں کھیلنے والے بچے شاید اس کی رسی ڈھیلی کر کے جا چکے تھے۔ بھوکے شیرو نے غصے میں ایک جھٹکا مارا تو اس کی رسی کھل گئی۔ بفرے ہوئے بیل کو دیکھ کر محسن ڈر گیا اور ایک طرف ہو گیا۔ شیرو نے جب راستہ خالی دیکھا تو دوڑ لگا دی۔ گلی میں داخل ہوتے عظیم صاحب شیرو کو بھاگتے دیکھ کر اس کے پیچھے لپکے۔ ایک شورغل مچ اٹھا۔ محلے کے کئی لوگ اس کے پیچھے بھاگے۔ راستے میں جو سن رہا تھا کہ ماسٹر صاحب کا بیل بھاگ گیا، وہ اس کے تعاقب میں بھاگ رہا تھا۔ آج چاند رات تھی، صبح عید، اور بیل بھاگ گیا تھا۔ محسن کو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ کیا کرے، جب اسے پیچھے سے رائما کی آواز سنائی دی۔ محسن، یہ کیا کیا تم نے؟ وہ نم آنکھوں اور متفکر لہجے میں اس سے پوچھ رہی تھی۔ یار ٹرسٹ می، میں اسے جسٹ چارہ ڈال رہا تھا، مجھے نہیں پتا تھا کہ وہ بھاگ جائے گا، اس نے پریشانی سے جواب دیا۔ تم نے تم نے ابا کا بیل بھگا دیا، اب تو ابا بالکل نہیں مانیں گے۔ وہ مسلسل اس کی طرف دیکھ رہی تھی جس طرف شیرو بھاگا تھا۔ رائما، میری بات۔ اس سے پہلے وہ بات پوری کرتا، عظیم صاحب غصے سے دندناتے ہوئے وہاں پہنچے تھے۔ اس نے جان بوجھ کر بھگا دیا ہے میرا بیل، وہ غصے سے چیختے ہوئے بولے۔ عظیم، کیا ہو گیا ہے یار؟ حفیظ صاحب بھی باہر نکل آئے تھے۔ اس ناہنجار نے جان بوجھ کر میرے شیرو کو بھگایا ہے، وہ مسلسل چیخ رہے تھے۔ حفیظ صاحب نے انہیں پکڑا اور گھر کے اندر لے گئے۔ محسن ابھی تک پریشانی سے سب سمجھنے کی کوشش کر رہا تھا۔ صبح عید تھی اور اب یہ سب، اتنی جلدی جانور کہاں سے آتا، اور اگر آ بھی جاتا تو وہ عظیم صاحب کا شیرو نہیں ہونا تھا۔
नाहिद बेगम कल फिजा की ईद लेकर आई थी। आज इन सब की जावियार लोगों की तरफ दावत थी। इन लोगों ने कुर्बानी कर ली थी। लंच के बाद से ही वो लोग वहां जाने की तैयारियां कर रहे थे। फिजा ने महरून रंग की शॉर्ट फ्रॉक के साथ महरून ही कैपरी पहना था। बालों का खूबसूरत सा स्टाइल बनाए, हल्का वो फुल्का मेकअप किए, वो बहुत खूबसूरत लग रही थी। न जाने उसका दिल क्यों चाहता था कि वो अच्छी सी तैयारी करे और जावियार बस उसे देखता ही रहे। जावियार जब उसकी तारीफ करता तो उसे वाकई अपना आप खूबसूरत लगता था। शोहर की तारीफ ही बीवी के चेहरे की शबाहत कायम रखती है। उसने एक नज़र अपनी तैयारी को देखा और बाहर को चल दी। हफीज साहब ने भी बकरे की कुर्बानी की थी। कल होने वाले हादसे की वजह से दोनों घरों में ही सोगवार सा माहौल था। अच्छा बात सुनो, मैं गोश्त देने आऊंगा तो तुम आना दरवाजे पर और चचा को आगे पीछे कर देना। उसने राइमा को ईद विश करने के लिए फ़ोन किया था। इधर उधर की बातों के बाद वो मुद्दे की बात पर आया था। यार मैसम अब्बा बहुत गुस्से में हैं, पता नहीं क्या करें। राइमा ने बेचारगी से कहा। अच्छा ठीक है, अल्लाह हाफ़िज़, मैं आता हूँ कुछ देर में। मैसम ने फ़ोन रखा। मुसर्रत बेगम सुबह-सुबह अज़ीम साहब की तरफ उन्हें लेने गई थीं। शुमाइला बेगम तो आ गई थी, मगर अज़ीम साहब ने आने से मना कर दिया था और राइमा उनके ख़्याल के लिए वहीं रुक गई थी। गोश्त पक चुका था। मुसर्रत बेगम ने उसे ट्रे बनाकर दी थी कि वो घर दे दे आए। उसे जैसे ही बेल बजाई, राइमा की जगह अज़ीम साहब ने दरवाज़ा खोला। जो एक बहुत गहरी मुस्कान लिए खड़ा था, उसकी मुस्कुराहट फ़ौरन गायब हुई। अस अस्सलाम वालेकुम चचा, ये गोश्त अम्मी ने भेजा है, उसने गड़बड़ा कर कहा। मेरे जख्मों पर नमक छिड़कने आए हो, ये गोश्त लेकर दफा हो जाओ यहाँ से। उन्होंने दुरुस्तगी से कहा और दरवाज़ा बंद कर लिया। शुमाइला बेगम जाते हुए खाना साथ ले गई थी। दिन गुजर चुका था और अब रात हो रही थी। अजीम साहब को रह रह कर अपना शेरू याद आ रहा था। कुछ सोचते हुए वो उठे और बाहर निकल आए। सामने ही हफीज साहब की मेहरान गाड़ी खड़ी थी। उन्होंने पुख्ता इरादा करते हुए पत्थर उठाकर पूरी कुव्वत से उसके शीशे पर दे मारा। चन्नाक की आवाज के साथ सारा का सारा शीशा किरची किरची होकर टूट गया था। ऐन इसी वक्त मैसम हाथ में शेरू की बाग पकड़े गली में दाखिल हुआ था। हफीज साहब ने अपनी गाड़ी का ये हाल देखा तो सदमे से गूंग रह गए। मैंने शेरू को नहीं भगाया था चचा, मगर मैं इसे ढूंढ लाया हूँ। उसे टूटे हुए शीशे की तरफ देख कर कहा। हसीम साहब को अजीब शर्मिंदगी सी हुई। मेरा बेटा कल से तुम्हारे बैल को ढूंढ रहा था। इंशाल्लाह कल तुम उसे कुर्बान करना। देखो ना, तुम्हारी हलाल की कमाई का था बैल, इसलिए वापस मिल गया। हफीज साहब ने टूटे हुए शीशे को नजरअंदाज करते हुए मुस्कुराते हुए अजीम साहब से कहा। मुझे माफ कर दो मैसम। उन्होंने अचानक से मैसम के आगे हाथ जोड़ दिए। इससे पहले वो मजीद कुछ कहते, मैसम ने उनके हाथ पकड़ लिए थे। अजीम साहब ने आगे बढ़कर उसे गले लगा लिया। रिश्तों पर छाई वो धुंध छट चुकी थी। उन्होंने हफीज साहब से भी माफी मांगी थी और उन्होंने खुशदिली के साथ उस कार को ये कहकर अपने रिश्तों पर कुर्बान कर दिया था। छोड़ो यार, वैसे भी बहुत पुरानी हो गई थी। कुछ ही देर में वो सब हफीज साहब के घर पर बैठे कहके लगा रहे थे। आखिरकार अब्बा मान ही गए थे। दी एंड।